हाज़रीन और पैनल में शुरका को हम क्रिश्चियन नेटवर्क की जानब से आपके मुताबिक में खुशामदीद कहते हैं। और मैं यहाँ ये भी कहता जाऊँ कि बाज़ औक़ात जिस तरह हमारे टाइटल में आता है कि सैमसन जावेद और जावेद भट्टी साहब के साथ, तो इसमें मैं अपने तमाम मौजूदीन और देखने वालों को ये बताता जाऊँ कि कुछ ऐसे मामलात भी होते हैं जो पर्दा स्क्रीन के पीछे काम करते हैं कुछ अफराद। इसी तरह हमारे जावेद भट्टी साहब भी स्क्रीन के पीछे जितने भी कॉन्टेक्ट्स होते हैं, मामलात होते हैं, मैटर होते हैं, उनको वो डील करते हैं। तो बाज़ का वो सामने नहीं आते। लेकिन आज का मौजू का मैं आगाज़ करता हूँ। आज का इंतहाई एहसास और तशवीशनाक इशू हमारे सामने है जबरन तब्दीली मजहब और नकाह। इस इशू को रोकना इंतहाई ज़रूरी है क्योंकि कराची और सिंध के शमाली इलाकों में सालाना 1500 से ज़्यादा हिंदू लड़कियों को जो है वो जबरन शादी और तब्दीली मजहब करवाया जाता है। हिंदू लीडर्स और इसके साथ साथ जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं वो भी इसकी निशानदेही कर रही हैं। बहुत सारे हिंदू कम्युनिटी जो है वो पाकिस्तान छोड़ चुके हैं और कुछ कराची में हिजरत कर गए हैं, लेकिन ये मामला नहीं रुका। यहाँ तक नहीं कि सिर्फ ये जबरन तब्दीली मजहब और निकाह जो है वो सिर्फ हिंदू ही मुतासर हुए हैं। इसमें जो हमारे क्रिश्चियंस हैं वो ऑलरेडी इससे मुतासर हैं, क्योंकि पंजाब की एक कसीर आबादी जहाँ मसीही रहते हैं वो इससे सख्त परेशान हैं। और कराची भी इसी तरह है। मसीहों को या हिंदुओं को वर्गलाया जाता है, या असले के जोर पर या ताकत के जोर पर जबरन इन्हें तब्दीली मजहब पहले कराया जाता है और उसके बाद उसके शादी की जाती है। हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी भी उसी तरह सरवाइव कर रही है जिस तरीके से हिंदू कम्युनिटी है वो सरवाइव कर रही है। तो इस तरह से अगर इसको रोका ना गया तो ये बहुत बड़ा तशवीशनाक हद से अबूर कर जाएगा। एक मजहबी नुक्ता नजर भी है, जिस तरह हमारी बाइबल भी सपोर्ट करती है कि गैर अक़वाम में शादी ना की जाए, गैर हमवार जुए में ना जुआ जाए। इसी तरह हम ये देखते हैं कि क्रिश्चियन लड़कियों को या हिंदू लड़कियों को बाज़ जगह पे वर्ग लाया जाता है और वो जल्दी चुंगल में आ जाती हैं। बाद में क्या मसाइल पैदा होते हैं वो इन सब के हमने अवेयर करने के लिए हम सबको जो है वो एक हिस्सा लेना है। खसूसन जो हमारी मजहबी तंजीमें हैं या हमारा फैक्टर्स जो सेक्टर एक चर्च सेक्टर है और उसके साथ हमारी फैमिलीज हैं, हमें वो तमाम नजर रखनी है मामलात पर जिसकी वजह से ये इश्यूज आगे बढ़ रहे हैं। तो मैं ये फिर एक दफा आप सबको खुशामदीद कहते हुए मैं फादर मानी नजीर साहब के हवाले करता हूँ दूसरा प्रोग्राम, और वक्तन फक्तन मैं भी आपके साथ क्वेश्चन करता रहूँगा। थैंक यू। बहुत शुक्रिया सैमसन साहब आपका। जैसा आप मौजू की वजाहत कर रहे थे कि क्यों हमें ज़रूरत पड़ी है ताकि हम इस मौजू जो कि जबरन तब्दीली मजहब और निकाह है पर गौर खोज करना चाहते हैं। और आज हमारे साथ इस पैनल में हमारे साथ मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं जो शामिल हो रहे हैं। मैं चाहता हूं कि मुख्तसर उनका तारफ पेश करें इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू जो है उसका आगाज करें। कराची से हमारे साथ है पास्टर गजाला शफीक साहिबा, उनका ताल्लुक चर्च ऑफ पाकिस्तान से है और बैतुल मोमिनीन चर्च जो है उनकी वो बानी हैं और उनके 3 सेंटर्स हैं सुल्तानाबाद, मंजूर कॉलोनी और खुदा की बस्ती में। ह्यूमन राइट्स की एक्टिविस्ट हैं, बाइबल टीचर हैं, मसीही आलमा हैं और मुस्लिम उलमा के साथ जो डिबेट्स हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत जो इश्यूज हैं उसके हवाले से उन्हें अवार्ड भी मिल चुका है। तो पास्टर गजाला शफीक साहबा, हम आपको आज की इस बहस में खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू फादर जी। इसके बाद शीरी असलम है हमारे साथ अटक से, समाजी कारकुन हैं, इंटरनेशनल और मुकामी एनजीओज के साथ मिलकर काम करती हैं, मुकामी सतह पर कॉलेज में पॉलिटिकल साइंस पढ़ा रही हैं
اور کمیونٹی کے لیے عدم تشدد کے لیے کام کرتی ہیں۔ شیریں اسلم جو ہیں وہ مسلم اور کرسچن اتحاد کے لیے بھی سرگرم ہیں، اور اس کے بعد انٹرفیتھ پیس اینڈ ہارمنی کے لیے کام کرتی ہیں۔ آپ ساؤتھ ایشین ویمن الائنس کی کنوینر کمیٹی کی رکن بھی ہیں، اور خاص طور پہ ان کا جو کام ہے، جو انہوں نے، جب میں ان سے بات چیت کر رہا تھا، انہوں نے بتایا کہ وہ جو پاکستان میں ٹرانسجینڈر کمیونٹی ہے ان کے حقوق کے حوالے سے انہیں آگاہی دیتی ہیں، اور گورنمنٹ اور ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے درمیان ایک پل کی سی حیثیت رکھتی ہیں۔ شیریں اسلم صاحبہ، ہم آپ کو آج کی اس گفتگو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ لاہور سے ہمارے ساتھ ہیں نادیہ حمید جو کہ وکیل ہیں، اور لاہور ہائی کورٹ کرسچن بار کونسل کی فائنانس سیکرٹری ہیں۔ پہلے بھی ہمارے ساتھ ایک پروگرام میں وہ شامل تھیں، اور بہت اچھے انداز سے انہوں نے جو لیگل پہلو ہیں، جو قوانین جو ہے ان کے حوالے سے بات چیت کی تھی۔ آج کل وہ یوتھ جو ہے یوتھ کو موٹیویٹ کرتی ہیں، اور خاص طور پہ جو فورسڈ کنورژن کے واقعات ہیں پاکستان میں، ان پر بھی ان کی گہری نظر ہے، اور ان کی روک تھام کے لیے آگاہی دیتی ہیں۔ تو ہم نادیہ حمید صاحبہ آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو فادر جی۔ اور کاشف الیگزینڈر، وہ بھی وکیل ہیں اور لاہور سے ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہیں۔ آپ لاہور ہائی کورٹ کرسچن بار کونسل کے صدر ہیں، اور جو لیگل اسسٹنس فراہم کرتے ہیں، اور فورسڈ کنورژن جو ہے، جو جبرن تبدیلی مذہب ہے اور نکاح ہے کے حوالے سے ان کی بھی کافی اسٹڈی ہے، اور جو مختلف کیسز ہیں ان کی نگاہ سے گزرے ہیں۔ تو ہم آپ کو بھی آج کی اس گفتگو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو فادر جی۔ اور سیمسن جاوید صاحب نے شروع میں اس کا تعارف بیان کیا، اور آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان ہمارا پیارا ملک ہے۔ ہم مسیحی جو ہیں خصوصاً پاکستان کے محب وطن ہیں، پاکستان کو پیار کرتے ہیں۔ آپ سب جانتے ہیں کہ تحریک پاکستان میں، اس کے بعد قیام پاکستان میں، استحکام پاکستان میں جو مسیحی ہیں اور دوسری اقلیتیں بھی جو ہیں، انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور اپنا ایک کنٹریبیوشن ہے اس ملک کی ترقی میں اور اس کی فلاح میں۔ وہ چاہے طب کا شعبہ ہو، ایجوکیشن کا شعبہ ہو، میڈیکل کا، اور وکالت کا، ہمارے ساتھ وکیل بھی ہیں، بلکہ کوئی بھی شعبہ زندگی ہو، جو مسیحی ہیں انہوں نے اس میں گراں قدر خدمات انجام دی ہیں، اور محب وطن ہونے کا ہمیشہ ثبوت دیا ہے۔ لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو اقلیتیں ہیں، اور خاص طور پہ جن میں ہم مسیحی بھی ہیں، انہیں طرح طرح سے آزمایا جاتا ہے۔ قوانین کچھ ایسے ہیں جو تعصبانہ قوانین ہیں، جن کی وجہ سے عدم تحفظ جو ہے اس کا احساس ہوتا ہے۔ اس میں ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ خاص طور پہ جو ہمارا آج کا موضوع ہے، جس کے بارے میں ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، وہ جبرن تبدیلی مذہب اور نکاح۔ ہم سب جانتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح جو بانی پاکستان ہیں، جب انہوں نے پہلی تقریر کی تو انہوں نے کہا کہ آپ سب آزاد ہوں گے، مذہب کے لحاظ سے آپ اپنی عبادت گاہوں میں اپنا پرچار کر سکیں گے، اور اپنے عقیدے کے مطابق آپ اپنی زندگی بسر کر سکیں گے، اور اس ملک پاکستان میں آپ برابر کے شہری ہوں گے۔ لیکن ہم جانتے ہیں کہ جیسے جیسے پاکستان آگے بڑھا اور مختلف حکومتیں آئیں، تو جو اقلیتیں ہیں اور خاص طور پہ جو مسیحی ہیں، ان کا جینا جو ہے وہ مشکل ہوتا گیا اور ہوتا جا رہا ہے۔ اور خاص طور پہ جو جبرن مذہب کے واقعات ہیں، یہ بہت افسوسناک اور شرمناک ہیں، اور ہم جتنی بھی ان کی مذمت کریں وہ کام ہے۔ اسی لیے آج کا جو پینل ہے، جو معزز پینل ہے جن سے ہم بات چیت کریں گے، وہ اس موضوع پر گفتگو کریں گے۔ تو ہم اپنے پروگرام کا اور اس بحث کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں، اور سب سے پہلے میں کراچی سے پاسٹر غزالہ شفیق صاحبہ جو ہے ان کی طرف بڑھوں گا۔ غزالہ شفیق صاحبہ، یہ جو جبرن مذہب کی تبدیلی ہے اور اس کے بعد نکاح کر لینا کسی سے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ جو بالغ شخص ہے وہ 18 سال کا ہوتا ہے، لیکن اگر اس سے پہلے کوئی بھی شخص جو ہے وہ یہ کہہ کہ نہیں یہ بالغ ہے شرعی لحاظ سے یا کسی اور طرح سے، اور کسی شخص کو اغوا کر لینا اور پریشر ڈال کے مذہب تبدیل کرنا، آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ کیونکہ یہ پاکستان میں خاص طور پہ یہ بہت سارے واقعات گزشتہ 4-5 سالوں سے ہم دیکھتے ہیں، خاص طور پہ جو ہندو کمیونٹی ہے اس کے ساتھ اور مسیح جو ہے ان کے ساتھ یہ واقعات پیش آ رہے ہیں۔ تھینک یو فادر جی۔ بہت اہم ٹاپک ہے آج کا، اور ہمارے پاکستان میں اس وقت یہ ایک دکھتی رگ بن چکا، ناسور کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے۔ اس سے سندھ میں جو ہے ہندو کمیونٹی بہت زیادہ متاثر ہے، اور پنجاب میں
کرسچن کمیونٹی بھی بہت زیادہ متاثر ہے، اور اب یہ سندھ میں ہندو کمیونٹی سے نکل کر یہ کرسچن بچیوں کو بھی اس کا بہت زیادہ نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس وجہ سے اس پر اسٹڈی کرنا، اس کو دیکھنا دونوں لیولز پر، ایک چرچ لیول پر اور ایک قومی لیول پر، اور پھر تیسرا لیول ایک انٹرنیشنل لیول ہو جاتا ہے، لیکن جو ہمارے اختیار میں وہ آپ کا جو چرچ لیول ہے اور آپ کا جو قومی سطح پر ان چیزوں کو ڈسکس کرنا، اس کے اوپر اویئرنیس دینا اور چیزوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے، بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ جب ہم چیزوں کو الگ الگ کر کے نہیں سمجھتے کہ یہ کیا کیس جبری مذہب تبدیلی کا ہے، کیا یہ کیس اغوا کا ہے، یا یہ کیس جبری شادی کا ہے، یا یہ کیس جو ہے پسند کی شادی کا ہے، ٹھیک ہے، جب تک ہم چیزوں کو ہر پہلو کو الگ کر کے ڈسکس نہیں کریں گے، ہمیں نوعیت نہیں سمجھ آتی، ہمیں چیزوں کو پھر آگے پروسیڈ کرنے میں بھی مشکل پیش آ جاتی ہے، خاص طور پہ ابھی جیسے کراچی میں اس وقت بڑا ایک برننگ ایشو بنا ہوا ہے ہما یونس کا کیس، جس کی خاص طور پہ 3 تاریخ کو جو پروسیڈنگز ہوئی، جو کہ اتنی شاندار پروسیڈنگز ہوئی، اور جو ججز بیٹھے تھے، خاص طور پر جو آنریبل جج اقبال کلوڑو صاحب، جو کہ ایک بہت آنےسٹ اور جہاں دیدہ اور لا کا ماہر جج ہے، بہت شاندار اس کی ججمنٹس ہیں، اور جو ججمنٹ 3 تاریخ کو جو انٹرم آرڈر آیا ہے ہما کے کیس میں، اس کو بہت وائڈلی مس انٹرپریٹ کیا گیا، جو کہ بہت اچھا آرڈر ہے، بہت اچھا آرڈر ہے۔ میں جب اس کے لیگل چیزوں میں جاؤں گی تو میں ضرور اس سارا ہما کے کیس کو ایٹ لینتھ، مجھے ٹائم دیجیے گا، میں چیزوں کو ڈسکس کر کے آپ کو بتا سکوں، تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ غلطی کہاں ہے، کیونکہ جو کورٹس اور جوڈیشری، اور خاص طور پر سندھ میں کورٹس اور جوڈیشری جو ہے وہ اچھے اقدامات کر رہی ہے، ہاں جو مذہبی ایلیمنٹ ہے وہاں سے ہمیں الگ قسم کی جو مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن جو چیز جہاں اچھی ہو رہی ہمیں اس کو اچھا کہنا چاہیے۔ میں اس حصے میں صرف آپ سے یہ کہوں گی کہ پلیز ان چیزوں کو 4-5 حصوں میں بانٹ کے دیکھیے کہ کیا یہ جبری مذہب تبدیلی ہے، کیا یہ پسند کی شادی ہے، یا ریپ ہے، یا یہ صرف اور صرف اغوا کا کیس ہے۔ تو جب تک ہم سارے کیسز کو ان 4-5 پہلوؤں سے کور نہیں کرتے تو ہمیں آگے چیزوں کو پروسیڈ کرنے میں بھی مشکل پیش آ جاتی ہے۔ ایک چیز اور بھی میں کہتی چلی جاؤں کہ ہمارا جو معاشرہ ہے، دیکھیں ہمارے معاشرے میں جو پسند کی شادی ہے وہ ہمیشہ سے اس کو غیرت اور عزت کا مسئلہ بنا لیا جاتا ہے، لیکن جب یہ معاملہ ہوتا ہے کہ 2 مختلف مذاہب کے فرقین آپس میں شادی کرنا چاہتے ہیں، میں دوبارہ زور دوں گی کہ 2 مسلم مذاہب کے فرقین جب آپس میں شادی کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر صرف اور صرف مذہب کارڈ کھیلا جاتا ہے، وہاں عزت کو، غیرت کو، دوسری چیزوں کو پیچھے کر دیا جاتا ہے اور مذہب کا کارڈ کھیلا جاتا ہے۔ اس لیے سینسیٹیولی ساری چیزوں کو دیکھ کر چلنا ہے کہ کہاں کیا ہو رہا ہے، اور اس میں چرچ کو اپنا کردار ادا کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ۔ جیسا آپ نے کہا کہ یہ ان چیزوں کو ہمیں سیپریٹ کر کے دیکھنا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں سب سے پہلے تو انسان کی نیت ہے، ٹھیک ہے، اس کی نیت کیا ہے، وہ اس نیت جو ہے اس کے ظاہر ہونے میں مختلف مراحل آتے ہیں۔ آپ دیکھیں کسی کی نیت ہے کہ اس نے کسی کے ساتھ شادی کرنی ہے، تو وہ آپ کو پتا ہے کہ سب سے پہلے اگر وہ نہیں بن رہی تو پہلے تو اغوا کرے گا اس شخص کو، ٹھیک ہے، لڑکی کو، اس کے بعد اس کو پرگلائے گا، پریشرائز کرے گا کہ آپ مذہب تبدیل کریں، ٹھیک ہے، مذہب تبدیل کے بعد بیان دلوایا جائے گا، ٹھیک ہے، اور یہ جتنے بھی واقعات اب تک رونما ہوئے ہیں آپ دیکھیں ان میں سٹیپ بائی سٹیپ یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بیسیکلی یہ جو بروٹل انٹینشن ہے، جو کہ نیت ہے، جب وہ خراب ہوگی، اس میں فطور ہوگا، تو باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ غلط ہی ہوں گی۔ تو ابھی میں شیریں اسلم صاحبہ کی طرف آنا چاہتا ہوں جو اٹک سے ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ آپ نے بتایا کہ آپ کا کافی تعلق ہے مسلم کرسچن اتحاد کے لیے بھی آپ کام کرتی ہیں اور ہارمنی کے لیے کام کرتی ہیں، اور خاص طور پہ انسانی حقوق کے حوالے سے اور ٹرانسجینڈر جو کمیونٹی ہے اس کے لیے بھی آپ کام کر رہی ہیں۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہمارے معاشرے میں اور خاص طور پہ پاکستان میں کیا محرکات ہیں کہ جس سے خاص طور پہ اس طرح کے واقعات جو ہیں جس میں جبرن مذہب کی تبدیلی ہے اور پھر نکاح ہے جو کہ نہیں واجب یا ہو سکتا اس کو بھی کرنا، اور یہ جو تھریٹس ہیں، تو ان کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، کیا محرکات ہیں؟ تھینک یو سو ویری مچ فادر جی، اور میں تمام پینلسٹ کو سلام پیش کرتی ہوں،
اور آج آپ نے مجھے اس پہ بولنے کا موقع دیا. اور یہ اس وقت کی نیڈ ہے, یہ نیڈ بیس برننگ ایشو ہے. اور میرے خیال میں آپ لوگوں نے جو سجیسٹ کیا کہ اس پہ بات کی جائے, کئی دفعہ تو میں دیکھتی ہوں ہمارے جو پاسٹر صاحبان ہیں, چرچ کے لوگ ہیں, وہ اس پہ بات بھی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں ہمیں مذہب پہ بات نہیں کرنی ہے. بے شک ان کی بیٹیوں کو اٹھا کے لے گئے یا انہیں جبرن ان کا مذہب تبدیل کر, لیکن وہ لوگ بات نہیں کرتے ہیں. آپ شاید اٹک کے ماحول سے جانتے ہیں کہ بڑا ریجڈ سا ایریا ہے, اور یہاں پہ ویسے بھی فیمیلز کا باہر نکلنا مایوب سے سمجھا جاتا ہے. تو میں جب ایکٹیویزم میں آئی, میں سوشل ایکٹیوسٹ ہوں, اور میں اسی وجہ سے آئی کہ میرے سراؤنڈنگ میں کچھ جو بچیاں تھیں, لڑکیاں تھیں, ان کا جبرن مذہب تبدیل کیا گیا. اور بعد میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ یہ جبرن مذہب نہیں تبدیلا, ان لڑکیوں نے اپنی کسی وجہ سے یا ان کے کوئی لنکس تھے, اس وجہ سے انہوں نے شادی. تو پتہ چلا کہ جی کچھ بچیوں کا مطلب 1 مہینے کے اندر 4-5 بچیاں کنورٹ ہو گئی ہیں. تو میں نے پھر اس چیز پہ اسٹڈی کی, ریسرچ کی, میں چرچ سے ملی, میں لوگوں سے ملی, میں کمیونٹی میں گئی, تو مجھے پتہ چلا گیا کہ کچھ محرکات ہیں ایسے جس میں ہمارا اپنا بھی قصور ہے. مطلب ہم اپنے بچوں کو وہ چیزیں سمجھاتے ہی نہیں ہیں, بتاتے ہی نہیں ہیں کہ ناہموار جوئے میں ہم نے نہیں جتنا. اس کے علاوہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جیسے ہم لوگ کسی کو دیکھ رہے ہیں, کسی کے پاس گاڑی ہے, اچھا ڈریس ہے, اچھی چیزیں ہیں, تو ہم وہ ساری چیزوں کو دیکھ کے فیسینیٹ بھی ہو رہے ہوتے ہیں سم ٹائم. اور ہماری جو سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ ایجوکیشن نہ ہونا ہمارے پاس. وہ چرچ بیس سے ایجوکیشن بھی نہیں ہوتی ہے, اور اکیڈیمکلی بھی ہم اتنے پیچھے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتے. تو جب ہم ہر طریقے سے ویک ہوتے ہیں تو کوئی بھی بندہ آ کے ہمیں ہمارے اوپر قبضہ بھی کر سکتا ہے, اور ہمیں کنورٹ بھی کر سکتا ہے, اور ہمیں اٹھا کے بھی لے جا سکتا ہے. تو اس وقت ہم بڑا سافٹ ٹارگٹ ہو جاتے ہیں. تو میں نے ہمیشہ سے میں نے کبھی کسی کو مذہبی طور پہ تعلیم نہیں دی ہے. گو کہ میں BTH ہوں, میں MDiv بھی کری ہوں, لیکن میں نے کبھی نہیں دی. میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں لوگوں کو پڑھائی جو ہے, اسکولنگ جو ہے, ایکیڈیمکلی ان کو میں ساؤنڈ کرواؤں. اور میں نے ایجوکیشن پہ کام شروع کیا, اور میں نے کوشش کی کہ ہم بچوں کو اپنے بچوں کو اسٹرانگ گھر سے ایک بنیادی کانفیڈنس دیں. اور جب وہ بچے باہر کانفیڈنس کا مظاہرہ کرتے ہیں تو کوئی انہیں کچھ نہیں کہہ سکتا. تو یہی بچیوں کے لیے, ہمارے لیے جو بچیاں اسپیشلی ہیں, وہ لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں, ان کے پاس کوئی جاب نہیں ہوتی, کچھ نہیں ہوتا. جب کام کرتی ہیں تو وہ لوگ ان کو چیزیں دے کے, سم ٹائم وہ ان کو گفٹنگ دے کے اپنی طرف کر لیتے ہیں, اور سم ٹائم زبردستی ان کے اوپر کوئی چوری کا الزام لگا کے, اور پھر کہتے ہیں ہم یہ الزام ہٹوا دیں گے تو آپ کنورٹ ہو جائیں, یا آپ ہمارے طرف آ جائیں, یا شادی کر لیں, یا جو بھی ان کی جو بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ پوری کرواتے ہیں ان سے, اور ایٹ دا اینڈ وہ پھر مذہب تبدیل کر لیتے ہیں. ابھی ہم اس کے جو قانونی پہلو ہے ان کی طرف بڑھتے ہیں, اور ہمارے ساتھ کاشف الیگزینڈر ہیں اور نادیہ حمید صاحبہ, جو یہ دونوں وکیل ہیں, تو ان کی طرف ہم بڑھیں گے. کاشف صاحب, آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ مرکز میں بھی, اور ہم دیکھتے ہیں کہ صوبائی سطح پہ بھی بل منظور ہوا تھا, ٹھیک ہے, یہ لا بنا تھا کہ کسی کو آپ جبری طور پہ مذہب کی جو تبدیلی ہے اس میں انوالو نہیں کر سکتے, اور اس طرح کے واقعات جو ہیں پاکستان میں ان کی روک تھام کے لیے یہ قانون ہے. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ قانون تو ہے, لیکن اس کا جو پاسداری ہے, جو عمل درآمد ہے, وہ کتنا ہے, اور جتنے لوگ اس میں شامل ہوئے ہیں جو کرپٹ پائے گئے ہیں ان کو کچھ سزائیں ملی ہیں؟ سب سے پہلے فادر جی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس ٹاپک پہ بولنے کا موقع دیا. جو لیگل صورتحال ہے, جو کنورژن ہے, اٹس ناٹ انلیگل ان پاکستان. کنورژن کی اگر ڈیفینیشن پہ جائیں تو یہاں پہ پاکستان میں کوئی بھی کنورٹ ہو سکتا ہے کرسچن انٹو مسلم, بٹ مسلم انٹو کرسچن کنورٹ ہونے کے لیے سوشل امباگوز موجود ہیں. نو ڈاؤٹ کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی اپاسٹسی لا موجود نہیں ہے. ان 2015 اپاسٹسی لا جو ہے وہ فلوٹ کیا گیا تھا قومی اسمبلی کے اوپر, بٹ اس کی فیٹ جو ہے تھا وہ پاس نہیں ہو سکا تھا. اب ورڈ آ جاتا ہے کہ فورسڈ کنورژن کے پیچھے اس کی تمام نیت اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ فورسڈ کنورژن کی جو ڈیفینیشن ہے کیس ٹو کیس ڈیفینیشن ہے. اب وہ اگر کسی کیس کو آپ جنرلائز کرنے کی بات کریں کہ آل دا پیپل آر فورسفلی کنورٹڈ فرام کرسچینٹی ٹو اسلام, تو اس کے لیے آپ جنرلائز بات نہیں کر سکتے. پاکستان میں اس وقت کوئی بھی ایسا لا موجود نہیں ہے جو کہ اس کو ڈیفائن یا سزا دے سکے
کہ جسٹ لائک سندھ اسمبلی کے اندر بھی 2016 کے اندر مائنورٹی پروٹیکشن ایکٹ آیا تھا, بٹ لا فیل ٹو اچیو اٹس فیٹ. اور بعد ازاں اگر کوئی کہہ سکتے ہیں کہ کوئی سخت قسم کا لا موجود ہے کہ جی فورسفلی آپ کسی شخص کو روک سکے یا فورسفلی کسی شخص کو آپ منع کر سکے, سب سے پہلے تو جس طرح میڈم غزالہ نے بھی بات ڈسکس کی کہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے, کہ ہم نے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کیا اس نے پسند سے شادی کی ہے, کیا اب ضروری تو نہیں ہے کہ اگر کوئی فیمیل جو ہے یا میل ہے اگر وہ انٹرفیت میں ہے, مختلف مذاہب میں ہے, کیا وہ پاکستانی معاشرے میں رہتے پسند نہیں کر سکتے, کیا وہ کسی اور ریجن کی وجہ سے شادی کر لی ہے. تو یہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے. نو ڈاؤٹ کہ پاکستان کے اندر خاص کر پنجاب کے ایریا میں جو کرسچن کمیونٹی ہے, میں ہندوز کی بات نہیں کروں گا, کرسچن کمیونٹی کی جو بات کروں گا, ان کو یہ مسئلہ ضرور درپیش ہے. دے آر فیسنگ ڈسکریمنیشن, بیڈ ڈسکریمنیشن, ایون کہ اس کے اندر اپنے جابس کے اندر بھی ہے, اور ان کو باقاعدہ دعوت دی جاتی ہے کہ آپ نوکری آپ کو دے دی جائے گی, آپ کو گھر دے دیا جائے گا, لالچ دیا جاتا ہے, اور ان کو مجبور کیا جاتا ہے ناٹ فرام آرگومنٹس, فرام لالچ کے ذریعے کہ وہ کنورٹ ہو. اور پنجاب کے اندر یہ بہت زیادہ مسئلہ موجود ہے, اور خاص کر اگر دیکھا جائے تو میں اس میں ایڈ کروں گا جو فیمیلز مختلف گھروں میں کام کرتی ہیں, وہاں پہ ان کے جو مالکان ہیں دے اوپنلی سیز ہے کہ آپ اسلام قبول کر لو, اور ان کو یہ نہیں کہ دلیل کے ذریعے یا کنونس کر کے کیا جاتا ہے, جو کہ ہر مذہب کے اندر شامل ہونے کے لیے اگر کوئی بھی شخص اپنے مذہب کی تبلیغ کرتا ہے تو اس کو حق تو حاصل ہے. لیکن جب آپ کسی کو لالچ کے ذریعے, تو اس کا مطلب آپ اس کی جو آزاد مرضی ہے اس کو افیکٹ کر رہے ہیں, ویدر وہ لالچ کے ذریعے کر رہے ہیں, فورس کے ذریعے کر رہے ہیں, یا اس کو کرمنلی انٹیمیڈیٹ کر کے دھمکا کے کر رہے ہیں. تو الٹیمیٹلی ہم لوگ یہ فیس کر رہے ہیں بینگ منارٹی. اور اب تو یہ وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے سوشل میڈیا اور مختلف چینلز آ گئے ہیں, میں نے یہ باقاعدہ محسوس کیا ہے کہ اب یہ چیز کافی اوپن ہو گئی ہوئی ہے, اور ہم لوگ بینگ منارٹی, یہاں پہ بینگ کرسچن منارٹی ہوتے ہوئے اپنی زندگی کو گزر بسر کرنے کے لیے, اور ہماری جو فیمیلز ہیں خاص کر لڑکیاں, بہنیں, بیٹیاں جو ہیں وہ اتنی محفوظ نہیں ہیں, خاص کر کیونکہ اب آج کل فائنینسز کا بھی پرابلم ہے, اور وہ پاکستان لوگ باہر نوکری کے لیے نکلتے ہیں بٹ دے آر ناٹ سیف. اور یہ معاشرے کے اندر صرف ایک ہوا موجود نہیں ہے, یہ فیکچولی کیسز بھی ہو رہے ہیں. لڑکیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے, لڑکیاں اگر فیکٹریز میں کام کرتی ہیں, لڑکیاں جابس پہ کام کرتی ہیں, تو کوئی بات نہیں ہے کہ ان کو اٹھا لیا جائے اور ان کو جبراً اسلام قبول کروا لیا جائے, اور بعد ازاں کہہ دیا جائے کہ جی دیکھیں شادی تو ہوئی ہے نا. اب اس کو لیگل پروسیجر میں ڈال کے ثابت کرنا کہ اس کی مرضی کو آزادانہ طریقے سے حاصل کیا گیا, کہ اس کو ڈرا دھمکا کے کیا گیا, تو یہ تو کیس ٹو کیس ویری بھی کرتا ہے, اور لا کوئی اتنا اتھینٹک لا موجود نہیں ہے. میں یہاں پر تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہوں گی کہ جو لا مذہب تبدیلی کا کوئی قانون موجود نہیں ہے, اس پہ قانون سازی کی ضرورت ہے, جبری مذہب تبدیلی. لیکن جو شادی کے بارے میں ہے نا, فورسفلی میرج کی جاتی ہے, اس کے اوپر بڑے اسٹرانگ لاز موجود ہیں, اور اس پر ہما کے کیس میں بھی, اور اس سے پہلے نیہا کا کیس جو کہ کیس نمبر 2189 آف / 2019 سیشن کیس ہے, اس میں جو سندھ چائلڈ میرج ایکٹ ہے اس پہ بہت اچھے سے عمل ہوا, اور وہ دونوں بندے جیل میں ہیں. اور اس لیے میں نے کہا دونوں چیزوں کو الگ الگ کر کے ہم نے یہ انڈرسٹینڈنگ نہیں دینی. جو جبری مذہب تبدیلی ہے اس پہ قانون نہیں موجود. ہاں شرعی لا ایک جو معاشرے میں ایگزسٹ کرتا ہے وہ ہے اپوسٹیسی کا, کہ وہ اسلام سے اگر کوئی نکل کے ادھر چلا جائے تو وہ ایک شرعی لا جو ہے وہ پریکٹیکل ہو جاتا ہے. لیکن میرج کے لحاظ سے میں اس لیے کہتی ہوں کہ اگلا حصہ اگر آپ مجھے دیں, یا پہلے لاہور سے جو لیگل ٹیم ہے اس سے بات کر لیں, پھر میں سندھ کی جو لیگل پوزیشن ہے اور کیا قوانین ہیں, اور اس ہما کے کیس کو میں پورا ایٹ لینتھ آپ کو ڈسکس کر کے چیزوں کو ایکسپلین کر دوں گی. میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہ رہا تھا, جہاں تک میڈم نے ابھی بات کی ہے کراچی بیسڈ بات کر رہی ہیں کیس کے متعلق, نو ڈاؤٹ شادی کے متعلق جو ہے پی پی سی میں لا موجود ہیں, اور بڑے فورس لا جیسے 498B موجود ہے, 496 ڈیفینیشن ہے, اور 497 کے اندر بھی, اور اس کے علاوہ 498 جو موجود ہے, لا موجود ہے ریگارڈنگ فورسفلی کنورٹڈ فار دی پرپز آف دی میرج, بٹ اٹ از ناٹ اے اسپیسیفک کرائٹیریا. آپ کہہ سکتے ہیں فورس کنورژن ایک واسٹ ڈیفینیشن ہے, اور اس واسٹ ڈیفینیشن کے اندر وہ سوسائٹی کے مختلف جو افیکٹڈ میٹرز ہیں
وہ بھی ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے. اس کو اگر آپ اسپیسیفکلی کسی کیس سے ریلیٹڈ کریں گے تو پنجاب میں تو بہت سارا کیس ہے, خیبر پختونخوا میں بہت سارا کیس ہے, بلوچستان میں بہت سارا کیس ہے, ایون کہ کراچی کے ریموٹ ایریاز, سندھ کے اندر مختلف جو اس کے چھوٹے ایریاز ہیں جیسے جامشور ہو گیا, حیدرآباد ہو گیا, وہ اپنا یہ سارے ایریاز جہاں پہ ہندو بیسڈ کمیونٹیز ہیں, بٹ دے آر آلسو کرسچن پیپل آر آلسو لیونگ دیئر, دے آر آلسو افیکٹڈ بائی ڈفرنٹ تھنگس. صرف شادی نہیں ہے, شادی ایک ون آف دا ریزن ہے, اور شادی وجہ بنائی جاتی ہے, بہانہ بنایا جاتا ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. اور اکثر بچیاں جو ہیں وہ 16 سال 17 سال کی ہیں. اب کرسچن میرج ایکٹ کے تحت کوئی بھی لڑکی 18 سال سے نہیں ہے شادی ہو سکتی, بٹ اسلام کے اندر 10 سال کی بچی کی شادی ہو سکتی ہے, 14 سال کی بھی بچی کی شادی ہو سکتی ہے. ہم یہاں پہ بہت سارے کیسز کے اندر یہاں پہ پیش ہوتے ہیں. ہمارے پنجاب کے اندر لاہور ہائی کورٹ کے اندر کسی ججمنٹ میں اندر آ جاتا ہے کہ بچی جو 14 سال کی ہے جو وہ سوا جورس ہے اور اس کی شادی ہو سکتی ہے, لیکن کسی نے کچھ اور ورژن کوٹ کے آ جاتے ہیں. اس لیے یہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے. شادی ایک بہانہ ہے بچنے کا, اس کے لا ضرور موجود ہیں, لیکن یہ بڑا زبردست قسم کا بہانہ ہے کہ لڑکی کو اغوا کیا جاتا ہے, وہ اغوا جائیداد کے لیے ہوئی ہو, وہ اغوا کسی بھی ریزن کی وجہ سے ہو, بدلہ لینے کے لیے ہوئی ہو, یا چودھری صاحب نے اپنے علاقے کے کرسچن کمیونٹی کے لوگوں کو سبق سکھانا ہو اور اس بچی کو غائب کر دیا جائے. انہوں نے بعد میں آخر کر زنا کے پرچے سے بھی تو بچنا ہے نا, اس کے لیے پھر ڈاکومنٹس تیار ہوتے ہیں اور وہ پھر الٹیمیٹلی اسلامک اس میں چینج کیا جاتا ہے. یہ فیکٹ ہم پنجاب والے لوگ چھوڑیں, یہ تمام دوسرے اضلاع کے دوسرے صوبوں کے لوگ بھی اس چیز کو افیکٹ کرتے ہیں. یہ ہم یہاں پہ بیٹھے جنرل ڈسکشن کر رہے ہیں, لیکن اگر لا بیسڈ ڈسکشن کریں تو لا تو ممکن ناک ہے, اس کو آپ جس طرف بھی موڑیں گے ایز پر سچویشن وہ مڑ جائے گا. ہاں جنرل پرنسپل ضرور اویلیبل ہے پاکستان پینل کوڈ کے اندر, سی آر پی سی کے اندر بالکل جنرل پرنسپل موجود ہے, حدود لا کے اندر جنرل پرنسپل موجود ہے, بٹ کیا یہ فیکٹ کی بات نہیں ہے کہ ہماری سوسائٹی کے اندر ہم لوگوں کو اس چیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور شادی ایک بہانہ ہوتا ہے اپنی ذات کو کسی بڑے سزا سے بچنے کا. ایون کہ ہندو میرجز کے اس وقت ہندو میرج ایکٹ موجود نہیں تھا, سندھ نے پاس کیا, لیکن اب ہندو میرج ایکٹ کی موجودگی میں یا سکھ فیملی کی ابھی ریسنٹلی ایک واقعہ سکھ فیملی کا بھی ہوا ہے, گورنمنٹ نے بیچ میں انٹروین کیا, بچی کو واپس کرایا گیا. لیکن کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی کرسچن بچی جو گھروں میں کام کرتی ہو اور اس کو وہاں سے فورسفلی ماں باپ اس کو چھوڑ کے گئے ہوں کام کرنے کے لیے, اور اچانک جب وہ اس کو ملنے آئے تو پتہ لگتا وہ گھر والے ان کو ملنے نہیں دیتے اور یہ کہتے ہیں کہ بچی کنورٹ ہو گئی ہے, تو وہاں پہ کس گورنمنٹ نے آ کے اس کو بازیاب کروایا؟ موسٹ افیکٹڈ کمیونٹی, لارجسٹ کمیونٹی از کرسچن اینڈ دے آر دا موسٹ افیکٹڈ کمیونٹی. اس لیے آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف شادی کا ایک کیس دیکھ لیں اور اس میں اچھی ججمنٹ آ گئی ہے. ججمنٹ تو یہاں پہ روز آتی ہیں. کیا ہماری سوسائٹی میں ہم اس سے افیکٹڈ نہیں ہوتے؟ اس کو میں اس لیے تھوڑا سا کلیئر کرنا چاہتا ہوں. پی پی سی از اویلیبل, پی پی سی از ایپلیکیبل, ایون کہ اب تو قبائلی علاقے جو کہ اپنا پہلے قبائلی علاقے شامل نہیں تھے, انہوں نے اب قبائلی علاقوں کو بھی اس کے اس کا سپریم کورٹ کا اور فنڈامنٹل رائٹس کا ایپلیکیبلٹی ہو گئی ہے, لیکن معاشرے کے اندر تبدیلی کی بھی ضرورت ہے. یہی میں نے کہا تھا کہ ہمیں چیزوں کو سیگریگیٹ کر کے دیکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ فورسڈ کنورشن جو ہے ایک بہت گھناؤنا روپ اختیار کرتی جا رہی ہے پاکستانی معاشرے میں. اس میں نہ 4 بچوں کی ماں محفوظ ہے. کراچی میں اس کا بہت بڑا کیس چلا, سائمہ شمعون اکمل 3 بچوں کی ماں, 35 پولیو ورکر جس کو لے جایا گیا. آپ کو اسلام آباد کا واقعہ نہیں بھولا ہوگا, وہاں بھی اس خاتون کا نام سائمہ تھا اور 2 بچوں کی ماں جس کو فورسفلی کنورٹ کیا گیا. اور ابھی یہ لڑکیاں ہی نہیں ہیں, دیکھیں لڑکیوں کے ساتھ جو کچھ زیادتیاں ہو رہی ہیں ہمیں اس کو بھی دیکھنا ہے. کوئٹہ میں ابھی جو ریسنٹ واقعہ ہوا ہے, جو پادری پاسٹر شاہد ہے, ان کا بیٹا ایمانویل 15 سال کا بچہ ہے, اس کو فورسفلی کنورٹ کر دیا گیا, اور جب اسے کورٹ میں پیش کیا گیا ہے تو 50 مولوی صاحبان ساتھ ہیں. یعنی ایک جو مذہبی ایلیمنٹ ہے وہ ان چیزوں کو بہت زیادہ افیکٹ کرتا ہے. تو اس وجہ سے ہمیں دیکھنا ہے ایک فورس کنورشن پہ ایک قانون سازی کی ضرورت ہے. جس طرح چائلڈ میرج ایکٹ سندھ میں ہے, 18 سال سے چھوٹی بچی شادی اگر کی جاتی ہے اس کی تو وہ کرمنل ایکٹ ہے,
اور اس میں سزائیں بھی ہوئی ہیں، اور اس میں ہما کے کیس میں بھی ہوپ فلی اچھا آئے گا. 3 تاریخ کو اچھا آیا. میں وہ آرڈر بھی پڑھنا چاہوں گی جب آپ ہما کے کیس پر آئیں گے. نادیہ صاحبہ، ایک تو انہوں نے کوئٹہ کے بات بھی کی، وہ لڑکے کو بلکہ وہاں پہ مدرسے میں لے گئے ہیں. میرا رابطہ وہاں پہ کرسچن اتنے خوفزدہ وہ کوئی بتانے جرت نہیں کر رہا. ایک تو یہ کیس وہاں پہ ہے کہ کوئی بھی، حالانکہ وہاں پہ بڑے ایس پی بھی ہیں، بہت سارے اہم پوسٹ پہ ہیں بلوچستان والے، لیکن سارے ہیلپ لیس ہیں. ایک طرف ہم جو ہے وہ لاز کو بھی دیکھتے ہیں، دوسری طرف ہم شرعی لا کو بھی دیکھتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے جو آپ اسپیشل جو وکلا حضرات ہیں ان کو کتنی دقت آتی ہے، اس کو بھی آپ مد نظر رکھیں اور بات کریں کہ کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں اور کیسے سدے بات بھی کیسے کیا جا سکتا ہے. میں اس کوشچن کا آنسر کچھ 2 حصوں میں دوں گی. آپ نے پہلے بات کی کہ جو کوئٹہ کا واقعہ ہے، کوئٹہ کا تو ابھی ایک ہائی لائٹڈ واقعہ ہے پنجاب کے اندر، لاہور کے اندر. لاہور تو ایک بڑی میٹروپولیٹن سٹی ہے، یہاں پہ بھی اس طرح کے واقعات بہت زیادہ ہو چکے ہیں کہ فیمیلز کے تو کیسز بہت زیادہ ہائی لائٹ ہم کر دیتے ہیں کیونکہ ہمارے سوشل میڈیا، ہماری این جی اوز جو ہے ان چیزوں کو کافی بلوم کرتی ہیں. وہ آپ جانتے ہیں کہ کن پرپسز کے لیے. لیکن ہمارے ہاں میلز کے ساتھ بھی ہو رہا ہے، وہ لڑکے ہیں یا جوان ہیں یا کسی بھی ایج کے سے وہ تعلق رکھتے ہیں، ان کو بھی کہیں پہ ان کو فیمیل کا لالچ دیا جاتا ہے، کہیں پہ پراپرٹی کا لالچ دیا جاتا ہے. اس طرح بہت سارے جو ہے ڈفرینٹ طریقے سے ان کو لبھا کے ان کو کنورٹ کیا جاتا ہے. اور بات یہ ہے کہ سب کے ساتھ فورسفلی کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. اب جہاں پہ بات ہے، صرف ہم بات کریں میرجز کی، میرجز کے بارے میں تو پی پی سی ڈیفائن کر رہی ہے. اس کے علاوہ نادرا کے ایسے رولز ہیں کہ نادرا کے اندر ریکارڈ جب ہمارا سبمٹ ہوتا ہے تو اس کے اندر کچھ ہمارے کنسنسس جو ہے وہ چینج کر دیے گئے. ہم جو ہے وہ سب سے بڑی جو ہے وہ منورٹی نہیں ہے پاکستان میں، کیونکہ ہمارا جو نادرا کا ڈیٹا ہے اس کے اندر رد و بدل ہوئی. پھر وہ کیسز جب ہمارے پاس آتے ہیں کہ ان کو جی ہمارا مذہب جو ہے وہ کرسچینٹی ہے، لیکن ہمارا مذہب جو ہے وہ نادرا کے ایک فالٹ کی وجہ سے، یعنی ٹائپنگ فالٹ کی وجہ سے وہ چینج کر دیا گیا. اب ہم ان کے پاس جا رہے ہیں کہ ہمارا مذہب تو یہ ہے، تو اس کے لیے ان کو پراپر جو ہے لیگل پروسیجر میں سے گزرنا پڑتا ہے. وہ بھی ایک فورس کنورژن کی ایک اور ایڈوانس شکل ہے. صرف میرجز نہیں ہے کہ ہم صرف اسی کے اوپر بات کریں. اور لاہور کے اندر اور پنجاب کے اندر اس طرح کے کافی سارے انسیڈنٹ ہوتے رہتے ہیں. میلز کو بھی کنورژن کا سامنا ہے. ہاں، آگے جہاں پہ بات آ رہی ہے، آپ نے کی تھی کہ لائرز کو مسائل ہیں. لائرز کو بالکل مسائل ہیں کیونکہ ہمارے ہاں ویل اسٹیبلش جو ہے پنجاب کے اندر اور باقی جگہوں پہ بھی آرگنائزیشن جو ہے، جو میجورٹی ہمارے ممبرز ہیں ان کی آرگنائزیشن ہے. وہاں پہ سارے مولانا حضرات جو ہے اس کیس کی پیروی خود کرتے ہیں. تو جب اس طرح کے انوائرمنٹ ہوگی کورٹ کے اندر، جج کے اوپر بھی پریشر ہوتا ہے. اور لائر، اگر بینگ اے لائر ہم کرسچن لائر جاتے ہیں تو اس کے اوپر اور بھی ہم لوگوں کو تھریٹس بھی ملتے ہیں. اور یہاں پہ ڈسکس نہیں کریں گے کہ پنجاب کے لائرز کے ساتھ ایسا ہوتا ہے یا کے پی کے لائرز کے ساتھ ہوتا ہے. وہ میجورٹی جو ہے ایک لائر کی جو پرسیپشن ہے، جہاں پہ بھی لائر ہوگا اور اس طرح مذہب سے ریلیٹڈ بات آ جائے گی تو اس کو تھریٹس کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور فیملی تھریٹس بھی ان کو ملتے ہیں. جی نادیہ صاحب، میں یہاں پہ سوری آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کرنا چاہوں گا. آپ کی اسی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہوں گا اور مزید اس پہ جو قانونی آگاہی ہے وہ ہم حاصل کریں گے. ابھی آپ دیکھیں کہ ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ جو بالغ شخص ہے وہ کون ہے پاکستان کے قانون میں. ایک طرف آپ دیکھیں پاکستان کے قانون، اس میں 18 سال جو ایج ہے وہ بالغ ہے، اور دوسری طرف ایک شرعی جو ایج ہے، جو قانون ہے، وہ فرق ہے. کیونکہ اس میں وہ مولانا صاحب جو حضرات ہیں وہ تشریح کرتے ہیں کہ جو ایک لڑکی ہے جب فرسٹ ٹائم اس کے مینسٹریشن ہوتی ہے تو وہ بالغ ہے، وہ ابھی کوئی بھی ہے جو، ٹھیک ہے. تو اس طرح یہ بڑی ایک ڈائیکوٹمی ہے کہ اس طرح کی چیز کو مد نظر رکھ کے تو وہ ایک طرح کا ڈیفینس بنا لیتے ہیں کہ یہ لڑکی بالغ ہے. جب ہم کہتے ہیں جی یہ بالغ نہیں، انڈر ایج ہے، تو آپ دیکھیں کہ پھر اس طرح اگر اس طرح یہ جو 2 قوانین ہو جائیں گے تو پھر اس میں کیا قانونی چارہ کی جا سکتی ہے، یا قانون جو ہے وہ کیا کہتا ہے، کس طرح ہم اس مسئلے کا حل جو ہے وہ پیش کر سکتے ہیں. فاتح جی، بات یہ ہے کہ اب ہمارے ملک کے اندر 2 قانون نافذ ہے. ایک اسٹیٹ لا ہے جو جنرل لا ہے، وہ ہم اس کو فالو کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی پیرالل ہمارے پاس چل رہا ہے اس کا شرعی لا. شرعی لا کے مطابق تو آپ نے جیسے بتایا کہ فرسٹ مینسٹریشن ہو جائے پھر، لیکن کئی جگہوں پہ یہ اس کو وہ کیا جاتا ہے. حضرت عائشہ کے ساتھ 9 سال کی عمر میں ان کی جیسے وہ رخصتی ہوئی تھی تو وہ بھی کوڈ کیا جاتا ہے کہ 9 سال کو بھی لڑکی کی جو ایک میجورٹی شادی کی ایج مان لیا جاتا ہے.
तो जी, जी। उसके लिए लॉ साजी तो अब आप डिफरेंस, अब हमारे एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है तो वो जी, उसको उनको भी फॉलो करना है, वो भी करना है। हम एज ए पर्सन जो है, या तो वो जैसे कुछ पार्टीज ने तहरीक शुरू की हुई है कि हम लोग इसको इस्लामिक रिपब्लिक की बजाय इसको सिर्फ जमहूरिया पाकिस्तान ही रहने दिया जाए, तब ये हो सकता है, लेकिन वो मुश्किल है कि इसमें कोई भी चेंज आ सके। मेरे ख्याल में तो पॉसिबल नहीं है अभी तक। इसके लिए बहुत काम करना पड़ेगा और बहुत सारी कुर्बानियां देनी पड़ेंगी। मैं जी, इसमें जी, थोड़ा जी। सा ऐड करना चाहूंगी। बाकी तो लीगल प्रोस्पेक्टिव आपने बता दिया सारा, लेकिन जो हम यहाँ पे कर रहे हैं अपनी कम्युनिटी के लिए, तो मेरे जो एक्सपीरियंस में आया है वो ये चीजें आई हैं कि हमारे जो कुछ पास्टर हजरात हैं उन्होंने खुद भी बहुत सी अंडर एज बच्चियों के निकाह कर दिए हैं। जब हमने इसके लिए आवाज उठाई कि ये तो बच्चियां बहुत छोटी हैं कि आईडी कार्ड नहीं बने, और मैंने कुछ हजरात से जो हमारे रिलीजियस लीडर है उनसे मैंने एक रिटर्न भी लिया कि हमारी जो बिब्लिकली है या स्टेट लॉ है हमने इसको कैसे डिफेंड करना है। तो मुझे बताया गया कि 18 साल की एज है, लेकिन बहुत से पास्टर हमारे अगेंस्ट हो गए। उन्होंने 11 साल, 15 साल, 16 साल, 17 साल, इवन उनका कोई आईडी कार्ड नहीं था, तब भी शादियां हुई। तो वो किन लोगों ने की? वो के जो गली मोहल्ले के पास्टर्स थे और जो जिनको उन्होंने किताबें दे दी, 2-2 4-4 मतलब घर उन्होंने ले लिए, तो वो पास्टर बन गए। अभी ये जो लीगल इशू है, पिछले दिनों हमारे अटक में ही हुआ था एक इसी तरह शादी का, तो पास्टर्स ने कहा कि हमारे यहाँ भी कोई एज नहीं है, जब बच्ची बालग हो तो हम शादी कर देते हैं। हालांकि मैंने बिब्लिकली कोई ऐसी स्टडी नहीं देखी कि बच्ची बालग हो तो शादी हो जाए। पहली बात है कि हमने अपनी कम्युनिटी को इस वक्त सेव करना है, कम्युनिटी के साथ हमने बाकी लोगों को भी सेव करना है, क्योंकि वी आर ह्यूमन। लेकिन इस वक्त का जो बर्निंग इशू है, एक तो वकीलों से मेरी रिक्वेस्ट है कि एक कोई ऐसी पास्टर्स की क्लास ले या उनको बताएं, उनको एज बताएं, उनको पनिशमेंट बताएं। अगर आईडी कार्ड नहीं बना तो क्या पनिशमेंट्स होंगी पास्टर्स के लिए, और उनके जो है उन्होंने जो अफेक्ट किया, या जो लड़के के लिए या जो लड़की के लिए। अभी मेरी कुछ दिन पहले मेरी अपनी कजन की शादी हुई है, उसको यहाँ से उठा के ले गए हैं स्वात में, मामू मेरे की डेथ हो गई है, और वहां पे एक पास्टर ने, वो बच्ची 13 साल की है, पास्टर ने फेक बना के अपने मिशन का कार्ड उसकी शादी कर दी है। मैंने यहाँ से परसू किया, मामी हमारी ने हमें बुलाया भी नहीं, जाहिर है मामू फोत हो गए। अब वो बच्ची की निकाह होके अटक में आ गई है। अटक में जो पास्टर था, जिसके पास कोई वो कुछ नहीं, कोई डिग्री नहीं, कोई पढ़ाई नहीं, कोई तालीम नहीं, वो सारों ने गवाहों पे साइन कर दिए हैं, निकाह हो गया, बच्ची अटक में आ गई है, और मैं पिट रही, लोग मुझे थू थू कर रहे हैं, आप कैसी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं? आपकी बहन है घर में और आप 13 साल की बच्ची की शादी होगी, और वो लड़का फौज में है, और लड़का भी एक आंख से भी वो गुजरा हुआ है, और ना कोई उसकी एजुकेशन है। अब यहाँ बताएं हम क्या रोना रो रहे हैं कि 9 साल की बच्ची का, और ये इस्लामी लॉ है, हमारे अपने पास्टर्स ये जो है ना ब्लंडर्स मार रहे हैं। इसके लिए कोई कानून है तो बताएं। अगर ये मेरे साथ जो गजाला साहिबा है, मैं उनसे भी ये क्वेश्चन रखती हूँ, और वो इस पे बहुत काम कर रही है। मैंने उनके बहुत सी इंटरव्यूज देखे। खुदारा कोई पाकिस्तान में पास्टरों के लिए भी कोई कानून बना दे। ये इन्होंने अन्नी मचाई हुई है, बिल्कुल ब्लाइंडली काम कर रहे हैं, और जहां पे जितना जिसका डुग लगता है वो लगा रहे हैं। कोई अगर अंडर एज है तो वो लड़का उसको 20,000 भी फीस दे के निकाह करा लेता है, और कोई 40,000 भी दे के निकाह करा लेता है। सर्टिफिकेट हम बच्ची का बना लेते हैं, 4 साल पीछे का बना लेते हैं। ये क्या इसके लिए कोई कानून साजी है? हमें तो पहले अपना घर मजबूत करना है ना, तब हम दूसरों को पकड़ेंगे। तो आप इस पे क्या कानून साजी है? मेरा यही क्वेश्चन वुकला से भी है और जो मैडम गजाला है उनसे भी है। काइंडली इसको पहले एड्रेस करें। जी, इससे पहले कि वो उधर से आंसर आए, मैं आपकी बात की तायद करता हूँ, क्योंकि बहुत सारे जो वाकयात हैं इस तरह, जिसमें हमारी अपनी कम्युनिटी में ही कुछ ऐसे लोग हैं जो इन तरह के वाकयात में शामिल है। आपने देखा होगा कि जब ये मामला था मसीही लड़कियों की, जो चाइना के लड़के जो हैं उनके साथ शादियों का, तो उसमें भी बहुत सारे पास्टर साहबान जो हैं वो मुलव्वस पाए गए थे। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत अहम मामला है, जिसमें हमें ये देखना होगा कि जो हमारी अपनी कम्युनिटी है उसमें किस तरह आगाही जो है वो दिलाई जा सकती है, या इस तरह के वाकयात जो है, क्योंकि जो जो हमारा जो दूसरा सेगमेंट है जो इसके साथ ही हम वो शुरू करेंगे, हम देखेंगे कि इस तरह के वाकयात के लिए हम क्या तदारुक या रोकथाम के लिए क्या काम कर सकते हैं। तो ये मेरा ख्याल है कानूनी पहलू जो है, जो हमारे साथ माहिरीन है वो भी इसमें राय दे सकते हैं, और गजाला साहिबा जिनका काफी तजर्बा, वो भी इसमें बात का जवाब दे सकती है।
अच्छा, शीरी और फादर जी भी बैठे हैं और सब देख भी रहे हैं। मैं आपको बताती चली जाऊं क्योंकि मैंने बाइबल के और वुमेन एम्पावरमेंट पे मैं काम करती हूँ, और बाइबल में जो खवातीन हैं उसके ऊपर मेरा एक प्रोग्राम जो कि इंटरनेशनली चलता है, मिरातुन नसा। मैंने तो बाइबल में जितनी खवातीन को स्टडी किया है वो सारी की सारी जब उनकी शादी हुई है तो वो वर्किंग वुमेन थी, और वर्किंग वुमेन 18 साल के बाद मेरा ख्याल है, मुझे जो सारी समझ आई है बाइबल में 24 साल, 28 साल, 30 साल की उम्र की लड़की की शादी की मुझे शवाहिद मिले हैं। इसलिए ये जो कानून है अगर वो पादरी साहिबान करते हैं तो वो गली के पादरी हैं जो बाकायदा बड़े चर्चिस हैं, चर्च ऑफ पाकिस्तान है, कैथोलिक चर्च है और ARP चर्च है, प्रेस्बिटेरियन चर्च है, उनमें एक सेटल्ड लॉ है और 18 साल से शनाख्ती कार्ड के बगैर और लेटर ऑफ फ्रीडम जो है उसके बगैर नहीं होती। इसलिए आपकी बात सही है कि पादरियों की भी इस्लाह की जरूरत है और पैसे के लिए वो कुछ भी गलत कर देते हैं। तो ये वो पादरी हैं जो पादरी नहीं है, पेट के खादम हैं। तो अब मैं क्या करूं, मैं तो बहुत बात करती भी और अभी भी करूंगी कि शादी जो है वो कम अज कम 24 से 30 साल की उम्र के दौरान करनी चाहिए, इससे पहले शादी मत करें। और ना बाइबल में मुझे इसका कोई सबूत मिलता है कि छोटी बच्ची की शादी की गई हो। अच्छा, अब आ जाए दूसरी तरफ, जो कवानीन की आप बात कर रहे हैं, पादरियों के जो और फादर्स के और जो इनका जो ट्रेनिंग सेशंस हैं उसके लिए तो बिशप साहिबान ही कुछ कर सकते हैं या ऐसी पादरियों पर पाबंदी लगाई जाए, क्योंकि अब मैं ये फोरम पादरियों को डिस्कस करने का नहीं है, इसलिए जो हमारा अलमिया है हमने उसे डिस्कस किया है। मैडम, मैं आपकी बात काटना चाहूंगी यहाँ पे। मैं पास्टर्स के नहीं, मैं कानून के मुताल्लिक पूछना चाह रही हूँ, क्योंकि जब कानून लोगों के लिए बनता है, यहाँ पे अगर अंडर एज कोई कन्वर्ट हो जाती है तो उसके लिए दूसरे बंदे को एक मिसाल बना के दिया जाता है कि ये भी तो अंडर एज थी, ये तो 14 साल की बच्ची, इसकी शादी होगी। फिर अगर ये कन्वर्ट हो गई है, 14 साल की उम्र में इसने शादी कर ली है मुस्लिम से, तो अब क्या कबाहत है, क्या क़यामत आ गई है? मैं इस सिनेरियो में बात करती हूँ। हाँ जी, इस सिनेरियो में ठीक आपकी बात सही है। देखिए, मैंने बाइबल से बता दिया कि कानून जो है, चर्च का भी कानून मौजूद है और चर्च के कानून में, क्योंकि मेरा चर्च ऑफ पाकिस्तान से ताल्लुक है, जब तक शिनाख्ती कार्ड नहीं होता उस बच्ची का निकाह नहीं करते। और उस वक्त जब 3 बार बैन्स अलाउ है कि बैन्स किए बगैर 3 संडे चर्च में अनाउंस किए बगैर और जिस दिन शादी होती है उसको अनाउंस किए बगैर आप निकाह कर ही नहीं सकते। अब मसला ये है ना कि जो माफी की मिस इंटरप्रिटेशन हमारे लोगों ने कर दी हुई है कि माफ करो, जाने दो, पादरी को कुछ ना कहो। बाइबल कहती है कि माफी वो है कि अगर कोई माफी मांगे और 4 गुना भरे तो उसे माफी करो। ये वाला कॉन्सेप्ट हम सिखाते नहीं है। तो इस वजह से जो गलत काम, अगर चर्च इसकी सरपरस्ती जो इस तरह के चर्चेज हैं छोड़ दें और हम लॉ ऑफ द लैंड की भी पासदारी करें और लॉ ऑफ गॉड की भी पासदारी करें तो इस तरह के काम ना हो। तो मैं तो बहुत सख्ती करती भी हूँ और बात भी करती हूँ और अभी भी करूंगी कि खुदारा चर्चिस को रिवाइज करने की जरूरत है और अपने पादरियों को रिफ्रेशर कोर्सेज करवाने की जरूरत है और कवानीन पर अमलदारी उनकी भी पूछ-गूछ होने की जरूरत है। अकाउंटेबिलिटी उनके लिए भी होनी चाहिए। ये नहीं है जिसका मर्जी जो मर्जी निकाह कर देता है, जिस तरह मर्जी निकाह कर देता है, जो झूठे सच्चे कागजात बनाकर ये सब हो रहा है। लेकिन आज हम जिस इशू को बैठे हैं, कौमी सतह पर जो मजहबी हमें चीजें बर्दाश्त करना पड़ती हैं, जो मजहबी फोर्स कन्वर्शन है और फोर्स मैरिजेस हैं, उस पे अगर हम कौमी देखिए, हमें दोनों तरफ से परेशानी का सामना है। कम से कम जो हमारी जो बच्चियां इसका विक्टिम बनती हैं, अभी तो सिंध में भी बहुत ज्यादा क्रिश्चियन बच्चियों पर तो अब बहुत ज्यादा निगाह, क्योंकि क्रिश्चियन बच्चियां हर संडे उन्होंने चर्च जाना होता है और गली के और मोहल्ले के लोग जो हैं वो सब निगाह डालते हैं और बहुत ज्यादा वो सामने नजर आ जाती हैं एवरी संडे, क्योंकि उनको बाहर निकलना है चर्च के लिए। तो हमें बहुत ज्यादा चीजों की जरूरत है कि हम केयरफुल हों, हम अवेयरनेस टॉक्स दें, उसके लिए बात करेंगे। लेकिन मैं अभी बात कर रही हूँ कि लॉ ऑफ द लैंड जो है, क्योंकि ये जो बच्चियां उठाई जाती है ना, उसको जब तक हमारे पादरी साहिबान, हमारे जो लीगल टीमें हैं, जो हमारे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, वो चीजों को नहीं समझते,
تو ہم قانونی طور پر بھی کسی کو ہم انصاف نہیں دلا سکتے. سندھ کا میں آپ کو بتاؤں جو چائلڈ میرج ایکٹ ہے، سندھ چائلڈ میرج ایکٹ، وہ 18 سال سے نیچے کسی بھی بچی کا جو نکاح ہے اس کو وہ ریپ کے اس میں لیتا ہے. یہ بہت اچھے سے ڈیفائن کیا ہوا ہے. اس میں جو پی پی سی، ذرا پلیز ان کو نوٹ بھی کر لیں، سندھ کے جو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں، جو سوشل اور جو اس وقت ان کیسز کو دیکھ بھی رہے ہیں، کہ جو 376 پی پی سی ہے اس کے ساتھ جو 375/5 پی پی سی جو کہ 2006 میں امینڈمنٹ آئی تھی، اس کے مطابق اگر کوئی بھی لڑکی 18 سال سے نیچے ہے، اس کو شادی کے نام پر چاہے لڑکی کی رضامندی شامل بھی ہے، اس کو ضرور دیکھ لے. جیسے ہما کے کیس میں کہا جا رہا ہے، ہما تو ہے ہی 14 سال کی بچی، لیکن قانون کیا کہتا ہے اگر لڑکی کی مرضی شامل بھی ہے، جو آپ یہاں بات ہوئی جی پسند ہوتی ہے، بات پسند کی نہیں ہے. اگر آپ کا بچہ 15 سال کا بچہ کہے گا کہ مجھے جو ہے ننگا پھرنا پسند ہے، تو آپ اس کی پسند کی اسے اجازت دے دیں گے؟ نہیں، کبھی نہیں دیں گے. اس کو آپ بتاتے ہیں کہ اچھا باوقار ڈریسنگ کیسے کرنی ہے. تو قانون یہ ہے کہ 18 سال سے نیچے جو لڑکی شادی کی جائے گی، چاہے اس کی مرضی بھی شامل ہے، تو بھی وہ ریپ کے زمرے میں آتا ہے. اور 18 سال سے اوپر جو بچی ہے وہ شادی کرے گی، اور اگر اس کی مرضی شامل نہیں ہے تو وہ اڈلٹری کے زمرے میں آتا ہے. اس لیے یہ کہہ دینا جی بچی کی، اس میں درگا جو ہے انٹیریئر سندھ میں وہ شکار بنی، بہاولپور میں صدف کا کیس ہائی لائٹ ہوا. ابھی تھوڑے سے ہمارے کرسچنز جو ہیں اپنے کیسز کو رجسٹرڈ کروانے لگے ہیں، ورنہ تو ہمارے کرسچن تو بولتے ہی نہیں ہیں ان کی بچیوں کے ساتھ کیا کیا کچھ ہو جاتا ہے. اس وجہ سے تھوڑا سا بھی ہندو بہت شور مچاتے، وہ اپنی بچی کا کوئی کیس ان نوٹس نہیں جانے دیتے. اب تھوڑا سا کرسچنز نے کیسز کو، میں نے بہت سے کیس دیکھے، جا کر بھی بات کی کہ خدارا آپ نہ اس کو ایف آئی آر نہ کٹوائے، لیکن آپ صرف اور صرف تھانے میں ایک اپلیکیشن دے دیں تاکہ ریکارڈ پر آ جائے. ہمارے کرسچن پیرنٹس وہ اپلیکیشن دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے. اتنا خوف ہے. خدا اس خوف سے نکلے. جو میں سندھ کا میں بتا رہی ہوں کہ بہت سے کیسز ہیں اس میں وہ انصاف بھی مل رہا ہے. سندھ میرج ایکٹ جو ہے اس کو اپلائی بھی کیا جا رہا ہے، اس کے تحت ججز جو فیصلہ بھی دے رہی ہیں. اور یہ جو ہما کا کیس جو 3 تاریخ کو جو ججمنٹ آئی ہے، انٹرم ججمنٹ آئی ہے، وہ بہت اچھی ججمنٹ آئی ہے. اس کو پتہ نہیں کیوں مس انٹرپریٹ کر دیا گیا کچھ مفاد پرست عناصر نے جوڈیشری کو اور وکلا کو بدنام کرنے کے لیے، بار کو، لا کورٹ کو، تو اس قسم کی بات کر دی. وہ جو بہت اچھی ججمنٹ آئی ہے 3 تاریخ کی، میرے پاس ہے، اگر آپ کہتے ہیں تو میں وہ پڑھ کے بھی سنا دیتی ہوں اور اس کو ایکسپلین بھی کر دیتی ہوں، کیونکہ اس وقت بہت زیادہ اس پہ باتیں ہو رہی ہیں اور ایک خوف لوگوں کے ذہنوں پر چھا گیا ہے. یہ ججمنٹ جو 3 تاریخ کی، میں اسے پڑھ کے آپ کے پاس شاید میں نے بھیجی بھی تھی. یہاں لرنڈ AAG has filed comments on behalf of respondents number 5 and 6. No one is present on behalf of the petitioner. IO submits that alleged abductee has been showed aged about 14 years in the FIR. As such, he needs some time to get her age verified. Petitioner is directed to join investigation for above purpose. یہ بہت اہم چیز ہے. ابھی تو صحیح چیز اب آئی ہے کیونکہ وہ بچی 14 سال کی ہے، اور جو آئیو ہے، جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے، اس نے کورٹ سے التجا کی ہے کہ مجھے ٹائم دیا جائے کہ اس کا بون اوسیفیکیشن ٹیسٹ یعنی ایج ڈیٹرمینیشن ٹیسٹ کروایا جائے تاکہ پتہ چلے کہ یہ بچی 14 سال کی ہے. اور میں بتاتی چلی جاؤں، ہمارے پاس سفیشینٹ ایویڈنس ہے ان کے پیرنٹس کا. جو یہ نکاح نامہ ہے، یہ سرٹیفائیڈ نکاح نامہ ہے. 2004 میں والدین کی شادی ہوئی ہے، 2004 میں والدین کی شادی ہوئی ہے، اور پھر اس کا ڈسچارج سرٹیفکیٹ ہاسپٹل سے، پھر اس کا اسکول سرٹیفکیٹ، پھر اس کا نادرا کی چیزیں، سارا کچھ ریکارڈ پہ موجود ہے. اب یہ جو اچھی بات آئی ہے وہ یہ ہے کہ اب اس کو، یہ پیٹیشنر اس کیس میں وہ لڑکی خود ہے، ہما پیٹیشنر بنی ہوئی ہے، اس کو سامنے ہی نہیں لایا جا رہا. اب کورٹ نے ڈائریکٹ کیا ہے کہ پیٹیشنر ہما سامنے آئے، انویسٹیگیشن کو جوائن کرے تاکہ اس کا ایج ڈیٹرمینیشن ٹیسٹ، جس کو اوسیفیکیشن ٹیسٹ کہا جاتا ہے، وہ کیا جا سکے.
تاکہ یہ جو ابہام ہے یہ ختم ہو. جب وہ 14 سال کی ثابت ہو جائے گی ایج ڈٹرمینیشن ٹیسٹ سے, اس کے اوپر سندھ چائلڈ میرج ایکٹ اپلائی ہوگا اور اس کو والدین کو دیا جائے گا. پہلے بھی اس کو مس ہینڈل کیا گیا اس کیس کو. ابھی بھی خدارا اقبال کلوڑو صاحب بہت اچھے جج ہیں, اور سندھ جوڈیشری نے اور وکلا نے کوئی بہت اچھے فیصلے دیے بھی ہیں. ابھی بھی جو ایک کیس مہک کماری کا کیس ہے, وہ ہندو بچی ہے, اس میں بھی کورٹ نے کوئی غلط فیصلہ نہیں دیا. مذہبی ایلیمنٹس باہر شور کر رہے ہیں کہ اگر اس بچی نے کورٹ میں آ کر کہا کہ مجھے والدین کے ساتھ جانے دیا جائے, اگر اس پر امپلیمنٹ ہوا تو ہم اینٹ سے اینٹ کورٹ کا جا دیں گے. اصل میں ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ ہمارا کن قوتوں کے ساتھ ہماری جنگ ہے. یہ مذہبی ایلیمنٹس ہیں جو بار بار کورٹ پر, جوڈیشری پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے ہیں. اس وجہ سے اس طرح کی باتیں کہہ دینا شرعی, ہاں وہ آپ کی بات صحیح ہے کہ یہاں دو قوانین پیرالل ہیں, لیکن جو سندھ میں ہے, سندھ میرج ایکٹ جو ہے بہت اچھا ایکٹ ہے, اور اس پر فیصلے بھی آ رہے ہیں, اس کو کنسیڈر بھی کیا جا رہا ہے. اور یہ بہت زیادہ اگر آپ کو اس لا سے واقفیت ہے, لائر کو اس لا سے واقفیت ہے, تو اسے پتا ہونا چاہیے کہ یہ اس کے بچے کی حفاظت کے لیے, اور سندھ کورٹ جو ہے اس کو امپلیمنٹ کر رہی ہے. اچھا پھر کیا ہے اس ہما کے کیس میں ہی, کیونکہ اس کی شادی جو ہے وہ پنجاب میں ہوئی ہے. ایک جو بات بیچ میں جی ابہام آ رہا, جی وہ تو شادی پنجاب میں ہوئی, اور پنجاب میں جو ہے وہ جو میرج ایج ہے, پنجاب میرج ایکٹ لا ہے, وہ 16 سال کی بچی کی اجازت دیتا ہے شادی کی. تو وہاں پر بھی وہ 14 سال کی بچی ہے. ایک تو وہ قانون کے انڈر بھی آتا ہے, لیکن دوسرا ایک کریمنل سیٹلڈ لا ہے, کنٹینیوشن آف کرائم, کہ اس بچی کو یہاں سے اغوا کیا گیا, اغوا کر کے پنجاب میں جا کر اس کا نکاح پڑھ دیا گیا. تو جو یہ کنٹینیوشن آف کرائم ہے, آپ ایک بچے کو آسٹریلیا سے اغوا کر لیتے ہیں اور جا کر امریکہ میں آپ اس کو مرڈر کر دیں, تو یہ کنٹریز چینج ہو جاتی ہیں, لیکن اس پہ لا وہی لگے گا. کنٹینیوشن آف کرائم جو آسٹریلیا کا لا ہے, مرڈر کا جو کچھ ہوگا وہ اس پہ لگے گا, کیونکہ آپ نے اس بچے کو اوریجنلی یہاں سے کیا اور آپ مسلسل کرمنل ایکٹیویٹی کرتے جا رہے. ہما کے کیس میں بھی ایسا ہی ہوا کہ یہاں سے اغوا کیا اور جا کر پنجاب میں اس کا نکاح کر دیا. تو کنٹینیوشن آف کرائم چل رہی ہے. اسی بات کی طرف ہم دوبارہ آئیں گے, جو دوسرے پینلسٹ ہیں تھوڑا سا ان کی رائے لے کے تو پھر دوبارہ اس طرف اف یو ڈونٹ مائنڈ. جیسا بھی آپ نے بیان کیا کہ جو قانون ہے وہ وہاں پہ موجود ہے, اور ہم سب جانتے ہیں کہ جب آپ نے تھوڑا سا حوالہ بھی دیا 2019 میں یہ سائمہ اقبال جو ہیں ان کا واقعہ, تو ان کے لیے سائمہ اقبال, اور ساتھ ساتھ پلیز ایڈ کرتے جائیں سائمہ شمعون اکمل کراچی کا واقعہ ہے. 2 واقعات ہیں, دونوں میں خاتون کا نام سائمہ ہے. اسلام آباد میں 2 بچوں کی ماں سائمہ, اور سندھ میں 3 بچوں کی ماں سائمہ, وائف آف شمعون مسیح. تو وہ دیکھیں ان کی جو جوڈیشل انکوائری جو ہوئی جب یہ سائمہ کی جو اسلام آباد کا واقعہ ہے, اس میں یہ واقعی ثابت ہوا کہ انہیں زبردستی اغوا کیا گیا تھا. ٹھیک ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف قانون ہے اور دوسری طرف وہ بہت سارے جو واقعات ہیں ان میں یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ زبردستی جو ہے وہ کی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ میں ابھی جو ہے نا یہ ہم آئیں گے کاشف صاحب کی طرف. کاشف, آپ پہلے بھی ذکر کر رہے تھے, تھوڑا سا آپ نے ٹچ کیا تھا کچھ معاملات کو, کیونکہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ محرکات کیا ہیں. ٹھیک ہے, جو آج کی جو گفتگو ہے اگر یہ تھوڑی سی طویل ہوتی جا رہی ہے تو ہم اس کو تھوڑا سا واپس اپنے موضوع کو لے کے آتے ہیں کہ ایک تو محرکات ہیں. ٹھیک ہے, ان پہ ہم نے کچھ غور و خوض کیا ہے, اور پھر دوسرا جو ہم نے دیکھنا کہ اس کا سدباب کیا ہے, ہم کر کیا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, قانونی لحاظ سے, معاشرتی لحاظ سے, مذہبی لحاظ سے ہمارا کیا رد عمل ہونا چاہیے, اور ان سارے واقعات میں جو ہے وہ ہم کیا صورتحال ہو سکتی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو محرکات کچھ جو ہم نے ان پہ غور و خوض کیا, تو کس طرح ہم اس طرح کے واقعات جو ہے ان کی روک تھام کر سکتے ہیں یا کچھ سدباب کر سکتے ہیں کہ یہ واقعات نہ ہوں؟ کاشف صاحب, میں بھی ایک آپ کے گوش گزار کرتا جاؤں واقعہ یہ جو بہاولپور کا ہے, صدف کا, اس کی 13.5 سال اس کی عمر تھی, جس کو لازر کہاں کے وہ پروسیڈ کر رہے تھے. تو وہاں پہ جب یہاں ہم لوگ بھی ہٹائے تھے, کیونکہ ہماری جو صحافی جرنلسٹ کونسل ہے وہاں پہ پاکستان میں بھی ہے, وہ براہ راست ایس پی سے بھی اور ایس ایچ او سے بھی رابطے میں تھی.
वहाँ हुआ क्या कि वहाँ DNA से उन्होंने साबित कर दिया। उससे पहले मैं जो है वो सूबाई वजीर थे और वफाकी वजीर भी थे, उनसे राब्ता कर रहा हूँ, जी हमने लड़की बरामद कर ली है, उसको दारुल अमान में रखा है। दोनों का सेम ही था। ये मैं उनसे भी माजरत करूंगा अगर ये हमारे वुज़रा को किसी बात का जो इतराज हो। तो हुआ क्या था कि आखिर हम खाली हाथ ही रह गए कि वो DNA जो है वो उसके बेस पे उसको जो है साबित कर दिया गया कि वो 18 साल की है। हालांकि उसका जो चर्च सर्टिफिकेट और स्कूल सर्टिफिकेट भी जो है उसको साबित नहीं कर रहा था, वो 13.5 साल की थी। इस तरह सारी बहुत सारी बातें यहाँ के एक ये बहुत अलमिया है कि हमारी कम्युनिटी जो है वो पीछे खड़ी नहीं होती। बहुत सारे वाकयात हैं जो मैं उनके साथ पंजाब में खसूसन बलोचिस्तान पंजाब उनके साथ टच रहता हूँ, देखता हूँ जो हमारे वहाँ पे सहाफ़ी हजरात हैं उनके साथ। लेकिन बेबसी का ये आलम है, ना तो हमें कानून तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है और ना ही हमारी कम्युनिटी चाहे वो अहले इख्तियार हैं कर सकते हैं, वो बेइख्तियार नज़र आते हैं। काशिफ गलंडर साहब। पहली बात है कि मैं जो बहुत सारे क्वेश्चंस जो है पीछे अभी हुए हैं, अभी अटक से भी क्वेश्चन आया था कि बहुत सारे पादरी हजरात जो हैं वो मैं जरूरी समझता हूँ कि वो दे दिए जाएं जवाब उनके। पादरी साहिबान जो हैं वो अंडर एज लेडीज के लड़कियों की शादी कर देते हैं, तो हम बेसिकली अपने टॉपिक से काफी डिविएट कर गए हैं। तो लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा इनको टच दे दिया जाए। जो क्रिश्चियन मैरिज एक्ट है 1872 उसके अंदर माइनर की डेफिनेशन दी हुई है। नो डाउट कि उसके अंदर रिस्ट्रेंट नहीं है। माइनर की डेफिनेशन देते हुए 7-21 साल की शादी का मामला भी उसकी डेफिनेशन दी गई है। अब यहाँ पे लॉ से बात के मुतालिक बात करना और जजमेंट से रिलेटेड बात करना तो है ही है, लेकिन जो कोर्ट्स में होता है वो बिल्कुल डिफरेंट है और जो फैक्चुअली माशरे में होता है वो बिल्कुल डिफरेंट है। मैंने पहले शुरू में ही कहा था कि शादी एक बहाना बनाया जाता है कन्वर्जन का। असल मकसद कन्वर्जन को रोकना और उसके मुहरकात को आइडेंटिफाई करना और उनको रेडिफाई करना है। लॉ अवेलेबल है। अब देखिए क्रिश्चियन मैरिज एक्ट के तहत हमारे बहुत सारे पादरी हजरात भी उसके खिलाफ बात करते हैं, अंडर एज लड़कियों की शादी कर देते हैं। ये बात भी है कि हमारे जो मेजर चर्चेज हैं जैसे कैथोलिक चर्च हो गया, चर्च ऑफ पाकिस्तान हो गया, उन्होंने अपने रूल्स एंड रेगुलेशन फॉर्मुलेट किए गए हैं कि आईडी कार्ड की जरूरत है, आईडी कार्ड के बगैर वो शादी नहीं करते, अंडर एज की शादी नहीं करते। लेकिन बहुत सारी हमारी ऑर्गेनाइजेशन और चर्चेज जो है जिनके पादरी हजरात जो है मौजूद है और जिन्होंने प्रॉपरली सेमिनरीज भी नहीं की हुई लेकिन लाइसेंसेस हासिल किए हुए हैं, क्योंकि वो एक लोअर क्लास कम्युनिटी के अंदर या हमारे बहुत सारे गाँव हजरात के अंदर अपनी खिदमत सरंजाम देते हैं और वहां से उनकी अपनी कलीसिया मौजूद होती है और उसके बाद वो अपने डीसीओ से लाइसेंस हासिल कर लेते हैं। तो उसके बाद वो निकाह तो करने के मजाज होते हैं। आप उनको ये तो नहीं कह सकते कि वो खिदमत नहीं कर रहे या वो निकाह कर नहीं कर सकते। लेकिन अब हर जगह पे कैथोलिक चर्च मौजूद नहीं है, हर जगह पे चर्च ऑफ पाकिस्तान मौजूद नहीं है, प्रॉपर चर्चेस नहीं है। लेकिन बहुत सारी जहाँ पे जो लोकल पास्टर्स हैं वो ये खिदमत अंजाम देते हैं। और क्रिश्चियन मैरिज एक्ट के तहत पाबंदी स्पेसिफिक नहीं है। नया क्रिश्चियन मैरिज एक्ट 2019 अमेंडमेंट के लिए आया था, वो अभी अंडर प्रोसीजर है। उसमें मुख्तलिफ खासकर कैथोलिक चर्च को बहुत ज्यादा उसमें तहफ्फुज़ात थे। मेरी मुलाकात आर्च बिशप सेबेस्टियन शाह से भी हुई थी, उनसे भी डिस्कशन हुई थी, तो उन्होंने भी अपना वर्जन दिखाया था कि हमें तो इतराज है, इसमें बहुत सारी मुतनाज़ा किस्म की जैसे इंटरफेथ मैरिजेस से रिलेटेड क्लॉजेस शामिल कर ली गई थी। तो वो उसके बाद वो अभी अंदर डिस्कशन है और चर्च लीडरशिप जो है वो उसके ऊपर डिस्कशन कर रही है। तो खुदा बेहतर करेगा कि उसके अंदर कोई अच्छा तरीकाकार निकल आएगा। जहां तक बाइबल की बात अभी मैडम ज़ाला ने भी की है, मुझे मेरे ख्याल में मैं बड़े एक फादर जी भी बैठे हुए हैं, मेरी इतना इल्म नहीं है लेकिन मैं छोटे से जनरल जो मेरी असेसमेंट है, बिब्लिकली कहीं पे पाबंदी नहीं है अंडर एज मैरिज की। जहाँ तक मैं गिनती या बाहर के अंदर मुख्तलिफ जगह पे अगर मैंने पढ़ा है तो मुझे याद स्पेसिफिक आयात नहीं है, लेकिन अंडर एज मैरिज के मुतालिक पाबंदी स्पेसिफिकली बाइबल में अवेलेबल नहीं है। मे भी शायद मैं गलत हूँ क्योंकि मैं इसके बारे में तो इतना इल्म नहीं रखता, लेकिन मैं जो जनरल एक स्टडी की हुई है। हमारे मौजूदा माशरे के अंदर रहते हुए खासकर पंजाब का डायनामिक्स फर्क है, सिंध का डायनामिक फर्क है, बिकॉज सिंध इज डोमिनेटेड बाय हिंदू कम्युनिटी, द क्रिश्चियन कम्युनिटी आर इन माइनॉरिटी। वहाँ के डायनामिक्स फर्क है, बलोचिस्तान के डायनामिक्स फर्क है। अभी जो बात भावलपुर के केस की बात की है, वहाँ पे हमारे मेंबर हैं,
क्रिश्चियन लॉयर एसोसिएशन के क्लासेस चला रखा था, वो केस किया था, क्लासिफिकेशन टेस्ट हुआ। आपको पता है कि जब लड़की अगर आप बरामद भी कर लेते, सबसे बड़ा इशू यह है कि अगर लड़की अगर आप उस क्लासिफिकेशन टेस्ट के ऊपर आप अंडर कस्टडी भी ले आते, तो वहां पे सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आना था वेदर शी चेंज दैट रिलीजन एट हर ओन कंसेंट और बाय फोर्स। आप उसके लिए आपको उसको दारुल ईमान भिजवाना था आजाद मर्जी के लिए, दैट शी विल डिसाइड। वहां पे आ जाता था रिलीजियस एक सेंटिटी वहां पे आ जानी थी, वहां पे मौलाना हजरात आ जाने थे, और वहां पे एक डिस्कशन, रिलीजियस डिस्कशन स्टार्ट होनी थी कि अभी इस लड़की ने, जिसको 10 लोग क्लेम करते हैं कि शी हैज बीन कन्वर्टेड इनटू इस्लाम, अब वहां पे हमारी जो कम्युनिटी है पीछे वो बैकआउट कर जाती है, बिकॉज दे आर इन मिनॉरिटी, और उनकी गवर्नमेंट प्रोटेक्शन भी अवेलेबल नहीं, वो उसको प्रोटेक्शन देने के लिए आ गई। उसके जो वालिदैन है जो मौके के ऊपर जाते हैं, वहां पे उनको जो फेस करना पड़ता है, आखिरकार वो उसी माशरे का हिस्सा होते हैं, उनको लाइफ थ्रेट्स होते हैं वहां पे, और वो इसी वजह से अपनी बच्ची को प्रॉपरली बाजियाब नहीं कर पाते, और मेजोरिटी जो वो कामयाब हो जाती है उसको हासिल करने में, और बाद अज़ा तो मेरा मतलब उसका इत्तिसाल करने में भी कामयाब हो जाती है। एक्चुअल बात हम हमेशा भूल जाते हैं, हम यहाँ पे टॉपिक पे बात करें फोर्स्ड कन्वर्जन की, हम मैरिज की बात कभी भी नहीं कर रहे। मैरिज इज नॉट अ टॉपिक हियर, मैरिज इज वन ऑफ द टूल एंड रीजन टू गेट अ पर्सन फोर्सफुली कन्वर्टेड। अब इसको क्लियर करने की बहुत अच्छा जरूरत है कि मैरिज के रिलेटेड तो लॉ मौजूद है, और उसके लिए उसको जो फोर्सफुल मैरिज होती है, लेकिन फोर्स्ड कन्वर्जन से रिलेटेड लॉ कोई मौजूद नहीं है। तो यहाँ पे जब आप कहते हैं कि एक लड़की को इस्लाम कबूल करवा दिया गया है, तो अगर वो लड़की वापस भी आ गई है, तो क्या वो जो लफ्ज इस्लाम कबूल हो गया है वो रहेगी तो मुसलमान? ये तो साबित आपने करना है बाद में, या लड़की ने उसको एक्सप्लेन करना है कि आई एम नॉट अ मुस्लिम, आई एम अ क्रिश्चियन, आई वाज फोर्सफुली साइंड बाय सम डॉक्यूमेंट्स एंड डिक्लेयर माई सेल्फ टू बी अ फोर्सफुल कन्वर्टेड मुस्लिम। अब इसके लिए जाहिर सी बात है कि वहाँ के जो मजहबी रहनुमा है, मौलाना हजरात हैं, वो क्लेम तो कर सकते हैं कि लड़की ने जब हमारे पास आई थी तो उस वक्त उसने रिलीजन अपना चेंज किया, अपनी आजाद मर्जी के साथ उसने अपने आप को चेंज किया, तो बाद उसको आजाद मर्जी के लिए किसी दारुल उलूम में जमा करवाया जाए। जैसे वो दारुल उलूम में जमा होती है तो उसके बाद उसको मुख्तलिफ तरीके से धमकाया जाता है, डराया जाता है। तो अगर वो इंटिमिडेट हो गई है और वो बाद बयान दे दिया है, तो फिर वालिदैन के हाथ में तो कुछ भी नहीं आता। इसलिए चर्च को बड़ी अहम जरूरत है कि चर्च इसमें किरदार अदा करे और बच्चियों को खासकर अवेयर करवाए, और बहुत सारे से प्रोग्राम और कहते हैं एहतियाती तदाबीर के तौर पे बहुत सारी चीजें की जा सकती हैं, जो कि अब दूसरी कम्युनिटी जैसे लाइक हिंदू कम्युनिटी, सिख कम्युनिटी, वो अवेयर है बहुत ज्यादा। तो हम लोगों की फैमिलीज को भी बड़ा अवेयर होने की जरूरत है, और बहुत सारे हमारे चर्च जो बड़े हैसियत रखते हैं और रीढ़ की हड्डी रखते हैं हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी में, इवन के पाकिस्तान के अंदर भी, तो वो अच्छे प्रोग्राम्स और किरदार अदा कर सकते हैं कि हम लोगों को अवेयर करवाए जाए, कम्युनिटी को अवेयर किया जाए इन केस ऑफ दैट सिचुएशन हमें कौन सा ऐसा रास्ता अपनाना है जिससे हमारी मैक्सिमम फैमिली और बच्चियां सेफ गार्ड हो सके। इसके बाद पहले मैंने क्वेश्चन किया था शीरी साहबा से कि जब हम देखते हैं कि इस तरह के वाकयात जो हैं जो मुसलसल रूनुमा रहे हैं, और हम खासतौर पे गौरखोज कर रहे हैं उनके मुहरकात की, तो एक पहलू जो नुक्ता मैंने पेश किया था कि क्या हम देख सकते हैं खानदान में कि शायद कहीं पे कोई परवरिश में कमी है, या जो वैल्यूज हमारी हैं या जो मसीही ईमान है उससे कोई दूर चले गया, तो इस बारे में थोड़ा सा आप बयान करें। बिल्कुल ठीक कहा आपने। एक तो मसीही होना हमारे ईमान का हिस्सा है। दूसरा ये अभी आपने कहा कि हमारे पेरेंट्स की तरफ से कोई चीजें कमी रह गई है या वो उन्होंने इग्नोर कर दिया हमारी कुछ चीजों को, तो ये इसलिए हम लोगों को ये चीजें फेस करना पड़े। मैं अपना एक आपको वाकया सुनाती हूँ। मैं काफी यंग थी और मैं एक हेल्थ का एक कोर्स कर रही थी, तो मेरा नाम आया। जब मेरा वो कार्ड बन के आया तो उसके ऊपर लिखा हुआ था शिरीन असलम दुख्तर मोहम्मद असलम। हालांकि वो उस वक्त मुझे इतना पता भी नहीं था, लेकिन क्योंकि वो आप वाली बात है कि हमें घर से इतना स्ट्रॉन्ग किया गया था कि हमें ये चीजें समझाई गई थी। मैं फौरन गई अपने क्लर्कल ऑफिस, मैंने कहा जी मेरे अब्बू का नाम तो असलम परवेज है, आपने मोहम्मद असलम क्यों लिख दिया? वो कहते जी हम तो ये लाहौर भेज चुके हैं और यहाँ यहाँ भेज चुके हैं। मैंने कहा आपने जिधर भी भेजा है इस नाम को करेक्ट करें, क्योंकि मेरे अब्बू का नाम असलम परवेज है, दैट्स इट। अच्छा, इसके बाद उन्होंने मेरे एग्जाम्स हुए, फिर भी नाम चेंज नहीं हुआ। फिर मैंने एक एप्लीकेशन दी, मैंने प्रिंसिपल को कहा कि मैं आपके ऊपर केस करवाऊंगी अगर आपने मेरा नाम डॉक्यूमेंट्स में चेंज ना किया तो।
फिर प्रिंसिपल ने कहा जी हमें तो पता ही नहीं चला, सॉरी, ये वो, मेरे अब्बू गए, तो वो मेरा नाम चेंज हुआ। मतलब वो देखे, खुदा न खास्ता अगर मैं उसका पीछा ना करती तो मेरे तो सारे डॉक्यूमेंट्स में यही नाम चलता, और मैं तो लोगों को बता बता के थक जाती कि ऐसी बात नहीं है, तो क्लरिकल मिस्टेक है। हम ना इन चीजों को बॉदर ही नहीं करते। पिछले दिनों एक वाकया हुआ नादरा में, जैसे अभी किसी ने डिस्कस भी किया था, नादरा में जब वो एंट्री हुई है, उन बंदों का नाम के आगे मोहम्मद लिखा गया। अब वो बच्चों का आईडी कार्ड बनना था, उन्होंने मुझे बुलाया, कहते जी साडा ते ये मोहम्मद लिखा हुआ है, और ये कहते हैं आप मुस्लिम है। फिर मैंने एक स्टाम उनसे लिखवाया, मैं डीसी साहब के पास गई, मैं उस पूरी फैमिली को उठा के लेके, मैंने कहा ये लोग क्रिश्चियन है, ये चर्च का सर्टिफिकेट है, और मैं इनको जानती हूँ, और आप भी जानते हैं मुझे कि मैं ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हूँ, मैं तमाम मज़ाहिब पे काम कर रही हूँ, सिर्फ क्रिश्चियंस के लिए नहीं, लेकिन ये इनका बेसिक राइट वायलेट हो रहा है, तो आप इसको ठीक करें। वो ठीक करवाया, मतलब वो फिर स्टाम्प दिया नादरा में, दोबारा से उनका नाम ठीक हो गया। और हमारा, जहां तक आपने कहा पेरेंट्स का, ये चीजें हमें पेरेंट्स सिखाते हैं, ये चीजें हमें स्कूल सिखाता है, ये चीजें हमें चर्च सिखाता है कि हमने अपने फेथ में स्ट्रांग कैसे होना है। मैं जैसे अभी पहले भी डिस्कस कर रही थी कि मैं संडे स्कूल टीचर हूँ, जब मैं बच्चों को सिखा रही होती हूँ इन्होंने प्रोफेशनल लाइफ में कैसे बिहेव करना है, अपने जो आस पड़ोस में कैसे बिहेव करना है, तो व्हाई नॉट के माँ बाप क्यों नहीं सिखा सकते हैं कि आप जिस कम्युनिटी में हैं आपका उसी में रहना है, आपने उसी में शादियां करनी है, आपका जो नाहमवार जुआ है इसमें आप इधर उधर नहीं जा सकते। और ये मेरा ख्याल है, ये चर्च को स्ट्रिक्टली पेरेंट्स को भी उनकी काउंसलिंग किया करें, और एक महीने में एक दफा जरूर पेरेंट्स की मीटिंग करें कि आपने बच्चों को इस दफा क्या सिखाया या क्या तब्दीली देख रहे हैं बच्चों के अंदर। क्योंकि जब तक हमने कोई सख्त किस्म के इक़दाम ना किए तो ये चीजें चलती रहेंगी। अभी देखिए पिछले दिनों में मेरी एक हो रही थी फैमिली प्लानिंग वालों के साथ मीटिंग, तो वो आबादी का रेशो मुझे बता रहे थे कि ये हो गया, ये कॉन्फ्रेंस थी बहुत बड़ी, तो मैंने उसमें कहा, मैंने कहा ये आबादी सारी दुनिया में बड़ी है, पाकिस्तान में बड़ी है, ये क्रिश्चियन की आबादी इतनी कम क्यों? क्या सारे क्रिश्चियन बांच है, बच्चे नहीं पैदा कर सकते हैं वो लोग, उनमें कैपेसिटी नहीं है, क्या वजह है? ओ जी मैडम जी ये वो। मैंने फिर वहां पे एक, हम लोगों ने एक लॉबिंग की है कि कम से कम जो क्रिश्चियन है वो अपना डेटा तो कम से कम ठीक रखवाएं, अपना डेटा ठीक करवाएं। जब मैंने उनसे कहा अगर आपसे नहीं लिखा गया, अगर सेंसस नहीं ठीक हुए, तो आप चर्चिस को ये काम दे दें, जो बेहतरीन बड़े चर्च हैं वो आपको डेटा दे देते हैं कि हमारी आबादी कितनी है, हमारे साथ लोग कितने हैं, तो ये करें आप। उन्होंने कहा कि हम इसको लॉबिंग में ही ला सकते हैं, ये चीजें हम आगे एक सजेशन दे सकते हैं, अब पता नहीं कहाँ तक ये जाए। इवन देख लें ट्रांसजेंडर का जब बताया कि उन्होंने कि डेटा कम है, तो उन्होंने बवाल डाल दिया, पूरी दुनिया में वो निकल आए, पाकिस्तान में निकल आए, अटक में इवन ट्रांसजेंडर्स निकल आए कि जी हमारी आबादी तो इतनी नहीं है, हमें तो फोर्सफुली वहीं से हमारे साथ हरास कर दिया गया है, नादरा से हमें हरास कर दिया गया है, वहीं पे हमें फोर्स कन्वर्जन में ले लिया गया है। मैरिज, काशिफ साहब वाली बात बिल्कुल ठीक है कि मैरिज तो एक अलग बात है, हमें तो पहले ही फोर्सफुली, हम कहीं जॉब करते हैं तो जॉब में पहला जो उनका काम होता है वो बेशक फोर्सफुली नहीं, मोहब्बत से एक दावत दे रहे थे, क्या आप अगर इस्लाम कबूल कर लें तो कितनी अच्छी बात है, काम आपके बहुत अच्छे हैं, सिर्फ आप कलमा गो हो जाए। मतलब वहीं से हमें फोर्स किया जाता है कि आप कलमा गो हो जाए, कलमा गो हो जाए। मैंने कहा मुझे तुम 20,000 दफा कहो, मैं इस्लामिक स्टडी में मास्टर हूँ, मैं 40,000 दफा कलमा गो हो जाऊंगी, और बताओ और क्या? नहीं नहीं, दिल से। मैंने कहा अपने दिल निकाल के दिखाओ कि मैं क्रिश्चियन हूँ और मैंने आपका कलमा पढ़ा, आपके कलमे का मुझ पे असर कुछ नहीं। मेरे लिए ये एक नॉलेज है, एक किताब है इस्लामियात, और मैंने इसको रखा है क्योंकि मुझे डिबेट करनी होती है मुस्लिम्स में। मैंने कुरान पाक पढ़ा है और मैं कुरान पाक तर्जुमे के साथ पढ़ती हूँ। और कई दफा ऐसा होता है जब फोर्स कन्वर्शन की मैरिज यहाँ पे रजिस्टर्ड होने वाली होती है, तो एक दफा सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट मुझे दारुल अमान बुलाते हैं, क्रिश्चियंस का हो तो मुझे बुलाते हैं। मैं एक बच्ची के पास गई हूँ, मैंने उस बच्ची से कहा कि तुम्हें जबरन इन्होंने मुस्लिम किया। उस बच्ची ने मुझे कहा, पहले तो वो मेरे साथ बात ही ना करे, फिर जब वो बात करने पे आई है तो उसने मुझे कहा कि देखें मेरा अबू बड़ा बीमार था, इन लोगों ने बड़ी मदद की, मेरी अम्मी अंधी थी, इन लोगों ने बड़ी मदद की हमारी, तो देखें तो अभी सिर्फ उसने मेरे से शादी की रिक्वेस्ट की है, तो अब मेरे भाई क्यों मेरे दुश्मन? अब मैं यहाँ पे क्या करूँ?
वो लोग कहते हैं कि मैडम आप इतना बड़ा फड़का ले आती हैं, आप अखबारों में लिखती हैं कि फोर्स कन्वर्जन। मैंने कहा चलो ये तो फोर्स नहीं थी, मैंने कहा जिनको फोर्स किया वहां आप मुझे लेके गए हैं, कभी मेरे लिए बात की है? पास्टर्स को बुलाते हैं, पास्टर वहां खड़े नहीं होते हैं, उनसे पूछते हैं, पास्टर्स को कहते हैं आप इनके साथ आकर नेगोशिएशन करें। मैंने एक पास्टर को कहा, मैं नाम ही लेना चाहूंगी, वो पास्टर कहता है कि मैंने तो बोझ नहीं मुसलमानों कि मैं ना गल, अब यहाँ मैं क्या करूं? मैं कौन सा ऐसा बोझ वाला बंदा देखूं जो जब मुझे कहा जाए कि आप अपने बच्चे से या लड़के से बात करें, एक लड़के की सॉडमी हुई है, 7 लड़कों ने सॉडमी की उसकी, और वहां पे कोई पास्टर नहीं खड़ा हुआ उस बच्चे के लिए, 7 ने उसके बाल भी काटे, उसको कलमा पढ़ाते रहे, उससे नहीं कलमा पढ़ा। मुझे उसने बताया बाजी मैं डर नाल पढ़ लिया कलमा, लेकिन मैं बाद जज ने कहा मैं कलमा नहीं पढ़ा, इन्हें मैनू मारिया, तो ये फिर उसका डीएनए नहीं पॉजिटिव, रिलीजियस लीडर नहीं बोला, और मैं जब बोली तो मेरे भाई को पुलिस उठा के ले गई कि आप इस केस से पीछे हो जाए। मतलब मेरे लिए तो बीइंग अ फीमेल मेरे लिए बड़ा प्रॉब्लम है। अब आप लोग तो बड़े अच्छे इलाकों में रह रहे हैं, ब्लेस्ड हैं आप लोगों के पास सारी फोर्सेस हैं, लेकिन हमारे पास यहाँ अटक में कुछ नहीं है सर। इस कंडीशन में भी रह के हम लोग चाहते हैं कि मैंने हर फोरम पे मतलब यही कोशिश की है कि बेशक इत्तेहाद इंटरफेथ में काम करें, लेकिन अपने फेथ में किसी को इंटर ना होने दें। ठीक है, कॉमनैलिटीज पे हम आमीन करते हैं, उनकी भी जो कॉमन चीजें हमारी कॉमन चीजें हम आमीन करते हैं, लेकिन जहाँ पे फोर्सफुली क्या बात आती है तो वहां हमें, मैं दोबारा से कहूंगा, हमें खुद को ठीक करना है, हमें खुद को मजबूत करना है, हमें अपने घरेलू तौर पर मजबूत करना है। जी, आपका पॉइंट जो है वो आ गया बड़ा वाज़ेह तौर पे। इसी बात को आगे बढ़ाते हैं। अभी नादरा लॉ के मुतालिक बात हुई है, तो उसके अंदर ये है कि नादरा लॉ बिल्कुल था कि नादरा के अंदर बहुत सारा डेटा जो है वो डिस्टॉर्ट किया जाता था, उसके अंदर अपना क्रिश्चियन लोगों के आगे मजहब जो है वो चेंज करके लिख दिया जाता था। लेकिन नादरा ने रिसेंटली एक अमेंडमेंट की है कि इफ योर रिलीजन इज रिटन रॉन्गली यू कैन गिव अ स्टैम्प पेपर एंड वंस अ टाइम यू कैन चेंज, एक दफा आप चेंज कर सकते हैं। उन्होंने एक नई अमेंडमेंट कर दी भी है, इफ यू आर रियल क्रिश्चियन वहाँ पे तो आप एक एफिडेविट दे के वहाँ पे अपना नाम चेंज कर सकते हैं। इसी से रिलेटेड एक बात अहम है जो मैं शेयर जरूर करना चाहूंगा। रिसेंटली आपने सोशल मीडिया पे एक अहम चीज देखी होगी कि एक खबर बड़ी थी कि जी वो बार के वकला को मुल्तान के एरिया के अंदर और वहाँ पे जी मेन सीटों पर इलेक्शन लड़ने से मना कर दिया है, और इस तरह की एक सोशल मीडिया में एक बड़ी तहरीक थी। अब ओरिजिनली तौर पर हम इसको कभी भी डिफरेंशिएट नहीं कर पाते। मैं आपको याद होगा कि एक प्रीवियस हिस्ट्री के अंदर एक काम हुआ था जिसमें शनाख्ती कार्ड की तहरीक चली थी, फैसलाबाद से एक बहुत अहम तहरीक। फिर उस तहरीक के अंदर लिखा गया शनाख्ती कार्ड का खाना जो है उसकी बड़ी तहरीक थी। असल में ये तमाम चीजें जो है जिसमें सबसे अहम चीज ये है कि शनाख्ती कार्ड के खाने में अगर क्रिश्चियन लिखा भी जाता तो कौन सी ऐसी बात आ जाती या जुल्म हो जाता हम लोगों के ऊपर। बट वी आर ऑलवेज हाईजैक्ड बाय कादियानी, तो वो हमेशा दे आर कैमोफ्लेज्ड अंडर देयर ओन कम्युनिटीज, और वो हमें हमेशा कैमोफ्लेज कर जाते हैं। अब देखिए अगर हमारे शनाख्ती कार्ड के ऊपर क्रिश्चियन नहीं भी लिखा हुआ तो हमारे मोस्टली लोगों के नाम क्रिश्चियन इंग्लिश नेम है और कईयों के नहीं है, लेकिन पासपोर्ट के ऊपर तो फिर पासपोर्ट के ऊपर खाना क्यों नहीं खत्म किया हुआ? वहां पे जो क्रिश्चियनिटी लिखा होता है उसको क्यों नहीं खत्म किया गया? बहुत सारी अननेसेसरी हमारी अदर कम्युनिटीज जो है क्रिश्चियन लोगों को यूज कर जाती हैं और वहां उनके जो बुनियादी मसाइल होते हैं उनको कभी भी सामने नहीं लाया जाता। इसी तरीके से आजकल मौजूदा दौर के अंदर एक बड़ी अहम जरूरत है, द डेफिनेशन ऑफ अ क्रिश्चियन पर्सन is very much important, should be inserted in the law कि who is basically a Christian, और ये कहीं पे भी डेफिनेशन अवेलेबल नहीं है लॉ के अंदर। जब आप इसकी बैकग्राउंड में इसलिए बात करने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे नॉन ट्रिनिटरी और ट्रिनिटी मतलब जिस तरह उनके अंदर फिरके मौजूद है हमारे भी मौजूद है, तो डेफिनेशन ऑफ क्रिश्चियन मस्ट बी इंसर्टेड इन लॉ आल्सो। तो ये बहुत सारी हमारी जो डॉक्यूमेंटेशन के अंदर प्रॉब्लम है और लॉ के अंदर प्रॉब्लम है, मर्दमशुमारी के अंदर प्रॉब्लम है, और हमारे अंदर अपनी सफों के अंदर बहुत सारी ऐसे मसाइल हैं जिनको हल करने की जरूरत है। अगर वो मसाइल हल हो जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि फोर्स्ड कन्वर्जन जो इस वक्त बहुत बड़ा पाकिस्तान के मसला बना हुआ है और जो हमारे कानून के अंदर बहुत सारी लकूनाज है और बहुत सारी चीजें मौजूद है, वो इसी लकूनाज की वजह से तो उनको एडवांटेज हासिल होता है। सेपरेट लॉ बनना जरूरी है, इट इज अ नेसेसरी ऑफ रिसेंट टाइम, बट इसके अलावा बहुत सारी और रीजन से भी फोर्सफुली कन्वर्ट है, जैसे नादरा में होते थे, हमारा डाटा जो है वो कैमोफ्लेज होता था, बट एक फैसिलिटी
اور ہمارے سوشل میڈیا اور مختلف چینلز اور مختلف قائدین اور مذہبی قائدین کی آواز اٹھانے کی وجہ سے آج ناظران ایک فیسلٹی دے دی ہے. اس لیے آواز تو اٹھانا ہمارا فرض ہے، لیکن اس کے اندر ہمیں پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کرنا بھی بہت ضروری ہے. جیسے پوسٹ فوڈ کنورژن ہمیں آئیڈینٹیفائی ہو گئی ہے، لیکن اس کے ریزنز ساتھ ساتھ آئیڈینٹیفائی اس طرح کی ڈسکشنز کے اندر ہوتی ہیں، اور لوگوں کو یہ ڈسکشنز بہت اچھے طریقے سے ایجوکیٹ کرتے ہیں. جی اچھا سر، تھینک یو. اس بات کو مزید آگے بڑھا، کیونکہ نادیہ کچھ دیر سے خاموش ہے، ان کی طرف آتے ہیں. تو آپ یہ بتائیں کہ جیسے ہم نے اس سارے موضوع کو ڈسکس کیا، بات چیت کی، اور ایک بہت بڑا عنصر آیا آگاہی کا، کہ ہمیں آگاہ ہونے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پہ جو والدین کا کردار ہے خاندان میں، جو تربیت ہے وہ کس قدر ضروری ہے، کہ ہم اپنا جو ایمان ہے اس میں پختہ ہوں، اور بچوں کی تربیت ایسی کی جائے کہ ان کو کوئی آسانی سے ورگلا نہ سکے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ضروری ہے. تو آپ کیونکہ پچھلی بار بھی جب آپ پروگرام میں آئی تھی تو آپ نے بتایا تھا کہ آپ نوجوانوں کے ساتھ ان کی آگاہی کے لیے کام کرتی ہیں، آپ کا واسطہ ہے نوجوانوں کے ساتھ. تو اس بارے میں آپ کیا روشنی ڈالیں گی کہ آج کا جو نوجوان ہے، جو مسیحی نوجوان ہے، وہ کہاں کھڑا ہے اپنے ایمان میں؟ ہمارا مسیحی نوجوان جو ہے، وہ ہم لوگ مسیحی تو ہیں بس نام کے، لیکن ہم اپنی جو روٹس ہیں، ہماری بائبل کی تعلیم ہے، وہ موسٹلی لوگوں سے پوچھا جائے کہ آپ نے بائبل کبھی پوری پڑھی ہے، تو وہ کہتے ہیں جی نہیں. ہمیں وہ ورڈ بائی ورڈ تو کسی کو نہیں یاد ہوتی. میں نے بھی بائبل کافی دفعہ پڑھی ہے، لیکن میں اس کی ورسز جو ہے وہ نہیں، لیکن جو ہم اس کا مین ایسنس ہے وہ اپنی فیملیز کے اندر جو ہے وہ تو اس کو لے کے آ سکتے ہیں. جیسے کہ سب سے ضروری ہے کہ فیملی پیئرس، جو کہ ہم لوگ کیتھولک ہونے کی وجہ سے ہم لوگوں کو سارا پتہ ہے کہ بھی ہم لوگوں نے مارننگ میں کھانے سے پہلے کی پریئر کرنی ہے، کھانے کے بعد کی پریئر کرنی ہے، مارننگ پریئر کرنی ہے، ایوننگ پریئر کرنی ہے. لیکن کیا ہے کہ ود دا پیسج آف ٹائم، جیسے جیسے یہ نئی جو ہے منسٹریز ایوالو ہوئی ہیں، ان کی وجہ سے یہ سارا ٹرینڈ ختم ہوتا جا رہا ہے. اس سے پہلے تو اس طرح کا ٹرینڈ نہیں تھا کہ فورس کنورژن ہو رہی ہے، فورس میرجز ہو رہی ہیں، کیونکہ وہ لوگ بہت زیادہ اپنے ایمان میں مضبوط تھے. تو وہ جب بیج جو ہے اس بندے کے اندر، اس کے دل میں، اس کے دماغ میں، گھر میں ہی بویا جائے گا، تب ہی تو وہ تناور درخت بنے گا. جیسے مسلمس کے اندر وہ بچہ پیدا ہوتا ہے، تھوڑا سا آگے بڑھتا ہے 2 سال کا 3 سال کا، تو اس کے اندر شعور پیدا کیا جاتا ہے. فیملی ممبرس ان کو ساتھ میں بٹھاتے ہیں کہ کس طرح نماز ادا کی جا رہی ہے. لیکن ہمارے ہاں وہ جو ہے یہ ساری جو ٹریڈیشنز ہیں، یہ جو ساری رسم و رواج ہے، اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دیا گیا. وہ کہ بائبل میں جب 10 احکامات دیے گئے تھے، تب خداوند کی طرف سے ایک ان کو کہا گیا تھا کہ اپنے گلی میں، اپنے کوچوں میں ان کو نصب کر دیں، تاکہ جو بھی آتا جاتا پڑھے اور ہماری نسلوں تک آگے ٹرانسفر ہو. تو ہم نے وہ کام جب سے چھوڑا ہے، اسی وجہ سے ہماری جو نسل ہے وہ ایک علیحدہ سائڈ پہ چلی گئی ہوئی ہے. نہ ہم اپنے صرف نام کے آگے وہ مسیح تو لکھ لیتے ہیں، لیکن کیا ہے کہ اندر سے مسیحی نہیں ہے. ہمارے کردار میں، ہماری عادات کے اندر وہ ریفلیکٹ ہی نہیں کرتا. تو وہ چیزیں جو ہے وہ گھر پہ پہلے مدر کو سکھانی پڑیں گی، تاکہ وہ اپنے بچوں کو آگے لے کے چلے. میں تو سجیسٹ کروں گی کہ ہمارے چرچز جو ہیں اس کے لیے کچھ ایفرٹس کریں کہ شادی کے بعد یا شادی سے پہلے ایک کورس نیسیسری رکھ دیا جائے، تاکہ وہ بچوں کے اندر وہ بلڈنگ جو ہے، وہ پروسیجر جو ہے مذہب کو بلڈ کرنے کا، وہ سٹارٹ ہو جائے. ابھی میں بڑھوں گا غزالہ شفیق صاحبہ کی طرف. جیسے کہ ہم بات چیت کر رہے تھے کہ عناصر اور محرکات وہ ہم نے دیکھے، اور مختلف جو پہلو ہیں سوسائٹی میں ان پر غور و خوض کیا، جو واقعات اب تک رونما ہوئے ہیں ان کو ہم نے ڈسکس کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا جو بہت اہم نقطہ جو ہے جس پہ ہمیں دیکھنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. ابھی واقعات ہے، ہمارے لائرز ہیں، ان سے بھی ہم نے دیکھا کہ قانونی جو نکات ہے وہ کیا ہے، اب تک کیا واقعات ہوئے ہیں اور ان کو کس طرح دیکھا گیا ہے کہ کیسے کیا جا سکتا ہے. لیکن ابھی اس ساری بحث کو ہم نے سمیٹنا ہے اور دیکھنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. واٹ ہیو وی ٹو ڈو نیکسٹ. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے کچھ سٹیپس ہیں جو بڑے ضروری ہیں، جو آپ کے نزدیک جو ہم اس معاشرے میں رہتے ہوئے اٹھانے چاہیے، تاکہ یا تو یہ واقعات ہوں نہ، اور اگر ہوتے ہیں تو ان کو کس طرح ڈیل کیا جائے، ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہاں جی، بہت اہم کوسچن ہے اس کو کہ ہمیں ہماری ذمہ داری کیا ہے. اس پر بات کرنے سے پہلے میں تھوڑا سا ایک بات کرنا چاہوں گی کہ بائبل میں شادی کی عمر کا ذکر ہوا. بائبل میں لکھا ہے کہ بیاہ کرنا تم میں عزت کی بات سمجھا جائے. اور کوئی بھی 15-16 سال کی لڑکی کی شادی کر دیتا ہے نا، تو لوگ 10 رشتے داری باتیں کرتے ہیں. ابھی تو اسے سیدھا کھڑا نہیں ہونا آیا، ابھی تو اس کو کھانا نہیں بنانا آیا. تو
इस वजह से लॉ ऑफ द लैंड के बारे में भी बाइबल मुकद्दस कहती है हमें उसका एहतराम करना है। और बाइबल मुकद्दस में जितनी खवातीन मुझे नजर आती है वो सारी, चाहे वो बीबी मुकद्दसा बीबी मरियम से लेकर शुरू से लेकर हवा से लेकर एंड तक चले जाए, सारी पावरफुल और वर्किंग वुमन थी जिनकी शादी का जिक्र है। और हमें पता चलता है सारा, जब हजरत इब्राहिम मूव आउट किए तो 75 साल के थे और सारा उनसे 10 साल छोटी थी, तो हो सकता है उसकी शादी 50 साल की उम्र में हुई हो। इस वजह से ये अज्यूम करना कि बाइबल जो हमारा लॉ ऑफ द लैंड है वो 18 साल से ऊपर की शादी की बात करता है, बाइबल पावरफुल वुमन की शादी की बात करती है, इसलिए हमें उस ट्रेंड को वो रुझान देना है। जो पादरी साहिबान ऐसे काम करते हैं हमें उनकी सख्त हौसला शिकनी करनी है। अब आ जाए कि इसको कैसे खत्म करना है। मैंने आपसे पहले भी जिक्र किया कि मुहरकात तो जाहिर है बहुत से हैं। हम जिस मुआशरे में रह रहे हैं उस मुआशरे में हमारा साथ 97% या 96% मुसलमान हमारे बहन भाई हैं जिनके साथ हमारा वास्ता है। लेकिन बात क्या है, ठीक है मसीह में बहुत हमें फ्रीडम है, लेकिन ये फ्रीडम ये नहीं कहती कि आप दूसरी अक़वाम के लोगों को अपने घरों में घुसाएं। ये फ्रीडम ये नहीं कहती कि आप अपनी बेटियों को मोटरसाइकिल पर स्कूल उन लड़कों के साथ भेजें। आपकी फ्रीडम आपको ये नहीं कहती कि आप टैक्सियों में अपने बच्चों को गली का अगर कोई लड़का है तो उसके साथ भेजना शुरू कर दें। हमें अपनी नॉर्म्स को चेक करना है और मैं इसमें बार बार कहती हूँ कि चर्च इसमें एक वाइटल किरदार अदा कर सकता है, क्योंकि चर्च के जो पादरी साहिबान हैं, बिशप साहिबान हैं, उनको जो ईमानदार हैं वो बाप की जगह देते हैं, बहुत बड़ा रुतबा है उनका। और चर्च एवरी संडे हमारे क्रिश्चियन लोगों ने आना होता है और उसमें क्या है कि आपके वो स्पेशल लोगों को नहीं इकट्ठा करना, स्पेशल कुर्सियां नहीं लगानी, स्पेशल माइक साउंड सिस्टम नहीं मंगवाने, स्पेशल कुछ अरेंजमेंट नहीं करना, एवरीथिंग इज देयर। आपको सिर्फ अगर इबादत के दौरान नहीं तो इबादत जब खत्म हो जाती है तो महीने में कम से कम एक बार जो है महीने में कम से कम जो है अवेयरनेस टॉक दी जाए। इबादत खत्म होने के बाद बताया जाए लोगों को कि इस एवरी लास्ट संडे ऑफ द मंथ या थर्ड संडे ऑफ द मंथ या सेकंड संडे ऑफ द मंथ मुख्तलिफ चर्चेस या बिशप साहिबान उसे पाबंद करें, वहां पर अवेयरनेस टॉक दी जाए इबादत खत्म होने के बाद। अच्छा, उसके बाद फिर ये कि जो केस हो रहा होता है उस केस को डिस्कस किया जाए चर्च कम्युनिटी के साथ। पहले बहुत अच्छा होता था, बैठक सिस्टम होते थे, गांव में लोग चारपाइयां डालकर बैठकर एक दूसरे से डिस्कस करते थे। आजकल हम बहुत आइसोलेटेड हो गए हैं, हम घरों में महदूद हो गए हैं। मैं लोगों को कहती हूँ कि क्यों हमारी बच्चियां कहते हैं जी लालच। देखिए फोर्स कन्वर्शन जितने भी है, चाहे वो जो साइमा इकबाल इस्लामाबाद की या साइमा जोजा शमोन मसीह कराची की, या जो पादरी शाहिद का बेटा जो है मैनुअल कोयटा में, बेशुमार लड़के नौजवान हमारे पढ़े लिखे लड़के उनको कन्वर्ट कर दिया गया है। थ्रेट जो है वो बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। एक चीज मैंने बार बार कही, यहाँ से फिर मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि जो हमारी डिमांड्स होनी चाहिए वो डिमांड हमारा अपना कोई दारुल अमान नहीं है। दूसरी चीज, एक तो दारुल अमान अपने बनाए जाएं और चर्च जो है अपना किरदार अदा करे। इसके साथ साथ आप जो है ये डिमांड करें, हुकूमत पाकिस्तान से डिमांड करें कि इस पर जबरी मजहब तब्दीली पर कानून साजी करने की जरूरत है। और ये जो फिर जो हमारी बच्चियां जो चली जाती हैं उनके साथ, जैसे अब बहावलपुर में मेरा नाजर अल्लाह रखा साहब ने उसके इसको चलाया जब उसका ऑसिफिकेशन टेस्ट हुआ है। कराची में तो खैर ऐसा इत्तेफाक नहीं हुआ कि ऑसिफिकेशन टेस्ट को इफेक्ट किया जाए, फिर मेडिकल को हम चैलेंज कर सकते हैं। बहुत सी चीजें हैं जिनके बारे में लोगों को आगाही देने की जरूरत है। जब अब आगाही नहीं देते, हम कोई डिसिप्लिन नहीं रखते, कोड ऑफ लाइफ नहीं रखते, हम ना सियासत में अब बात करना चाहते हैं अपने बच्चों के साथ, ना मजहबी इश्यूज पर बात करना चाहते हैं, ना सेक्स पर बात करना चाहते हैं। पेरेंट्स की जिम्मेदारी, मेरे 4 बच्चे हैं, मैं एक एक जो केस होता है मैं अपने बच्चों को बिठाकर उनको एक्सप्लेन करती हूँ, यहाँ ये वीकनेस हुई, यहाँ ऐसे करना चाहिए था। या अब रेप का केस होता है, वो कपड़े ही नहीं संभाले जाते। इसके बारे में मैंने तो चर्चिस में जाके आगाही दी है। क्यों नहीं हम बात करते? हमने ये जो टैबूज बनाए हुए ना, वैसे हम अपने बच्चों के साथ बैठ के हर फिल्म देख लेते हैं, लेकिन जो अहम इश्यूज है, जिस सेक्स पे बात नहीं करनी, उनको अवेयरनेस नहीं देनी,
ان کو یہ نہیں بتانا کہ 13 سال 18 سال سے چھوٹی عمر کی شادی جو ہے یہ جرم ہے، یہ زنا بالجبر میں آ جاتا ہے، اگر لڑکی کی مرضی بھی شامل ہے تو بھی یہ زنا بالجبر میں آ جاتا ہے، ریپ میں آ جاتا ہے، اس کی سزا ہے۔ ہمیں اپنے بچوں سے بات چیت کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس پر قومی لیول پر ڈبیٹس اور سیمینارز کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم لوگوں نے صرف سوچ لیا کہ سنڈے والے دن ہیلیلویا پادری صاحب کا میسج، چندہ، یہ کرسچینٹی، خدارہ کرسچینٹی سے بہت بڑھ کے ہے، آپ کو دنیا کا نوٹ ٹھہرایا گیا ہے اور ہمیں دنیا میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ اس پر ڈبیٹس شروع کرے۔ آپ نے بہت اچھے سیمسن صاحب کے میں نے آرٹیکلز پڑھے، اتنے خوبصورت آرٹیکلز ہیں، خدا رہا وہ آرٹیکلز ہی آپ کے چرچ میں پڑھ کے سنا دیے جائیں۔ کوشش آپ کر رہے ہیں، لیکن اس کو جب تک چرچ کے لیول پر چیزوں کو نہیں لائیں گے، بشپ صاحبان اور پادری صاحبان اپنی ذمہ داری نہیں ادا کریں گے کرسچن فیتھ کو، پھر ہم جو 3 بائبل اسکولز میں میں پڑھاتی ہوں، 4 چرچز کے ساتھ کام کر رہی ہوں، 3 میرے اپنے ہیں، ایک اور چرچ ہے، میں وہاں پر کمپیریٹیو سٹڈی لازمی دیتی ہوں، مختلف ریلیجنز کے ادیان کا تقابلی مقابلہ کروایا جائے، اس سٹڈی کروائی جائے ان کو۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جس پر اب ضرورت ہے بات چیت کرنے کی، فارمولا بنانے کی اور پریکٹیکل کنکریٹ قسم کے جو سٹیپس ہیں ان کو اٹھانے کی۔ بہت شکریہ غزالہ صاحبہ، آپ نے بڑے جو عملی پہلو ہیں ان کی طرف اشارہ کیا کہ کس طرح کلیسیائی سطح پہ غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پہ جو ٹیبوز ہیں، جو ہم باتیں نہیں بچوں کو بتاتے یا ان کے ساتھ بیٹھ کے فلم دیکھ لیتے ہیں یا ان کو جو میچور ہونے کی طرف مدد نہیں کرتے، تو وہ ہمیں کرنا ہے۔ یہ وہ تو ابھی کیونکہ یہ جو ہمارا پروگرام ہے، جو ڈسکشن ہے، ہم اس کو ابھی کنکلوژن کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ آپ سے میں نے مشورہ جات جو ہیں عملی جو پوچھے ہیں وہ آپ نے بڑے اچھے انداز سے بتایا ہے کہ کیا کیا جا سکتا ہے۔ تو جو دوسرے پینلسٹ ہیں ان کی طرف بھی آتا ہوں، تو پھر ہم پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں۔ شیری صاحبہ، آپ جو پاسٹر غزالہ نے مشورہ جات دی ہیں، اس کے علاوہ اگر آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں کہ کیا کیا جا سکتا ہے؟ میں صرف یہی کہنا چاہوں گی، پیرنٹس میٹنگ ہونی چاہیے۔ جیسے ہم نے کہا ہے نا کہ اسکولوں میں ایک قرآن پاک کا ٹیچر ہوتا ہے، ویسے ہم گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ ایک بائبل ٹیچر ہائی اسکول میں یا ہائر سیکنڈری اسکول میں ایک ٹیچر ضرور رکھا جائے۔ اور اس کے علاوہ میں نے تو خود بھی پاسٹر سے کہا کہ اگر آپ لوگ سیشن نہیں دے سکتے تو مجھے ایک دن موقع دیں، میں اس پہ بات کروں گی، لیکن ابھی تک ایسا کچھ ہوا نہیں ہے، کیونکہ ہم نے اپنے حصے کا دیا خود چلانا ہے۔ اگر کسی پاسٹر کا نہیں کام تو آپ خود آگے بڑھیں، آپ خود اس چیز کو لیں، اور میں یہ کرتی بھی ہوں، کئی جگہوں پہ میں نے کیا بھی ہے۔ اس کے علاوہ اس میں اسپیشلی ہماری ماؤں کو حصہ لینا ہے۔ جب ماں بچیوں کو کیپری پہنا سکتی ہے، اس کے گھٹنے نظر آ رہے ہیں، ٹانگیں ننگی نظر آ رہی ہیں، کپڑے ایسے پہنا سکتی ہیں کہ وہ جی دنیا کے ساتھ مل کے چلے اور فیشنیبل لگے، تو یہ فیشن کا حصہ بنائیں کہ وہ اسپرچول بھی لگے، مذہبی نہ لگے، اسپرچول لگے۔ اسپرچول لگنا، مذہبی لگنا، 2 فرق باتیں ہیں۔ تو اس لیے ماں پہ یہ بہت کڑی ذمہ داری ہے، باپ پہ ہے کہ جب وہ اپنی بیٹی کو گھر سے باہر نکالتا ہے تو اس کے سب سے پہلے تو اس کا ڈریس دیکھے کہ کیا وہ کورڈ ہے، کیا وہ کہیں سے ایسی تو نہیں، کیونکہ ہماری لوگ دور سے آتے ہوئے پتہ چل جاتے ہیں کہ یہ کرسچن ہے۔ تو سب سے پہلے ہمیں اپنے ڈریس کو، سب سے پہلے ہمیں اپنے نارمس کو کور کرنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو کور کرنا ہے۔ ہمیں کسی پہ الزام لگانے کی ضرورت، کسی نے ہمیں جبر کیا ہم پر، ہم نے اپنے اوپر خود یہ ساری چیزیں طاری کی ہے کہ کوئی آئے اور ہمیں جبر کرے۔ ہم خود پیسٹریز بنی ہوئی ہیں، ہم خود چاکلیٹ بنی ہوئی ہیں، تو لوگوں نے تو ٹیسٹ کرنا ہے پھر آ کے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ ہم اسپرچولی بیہیو کریں، اسپرچولی میچور ہوں، اور باقی چیزوں کو چھوڑ کے ماں پہ اور باپ پہ ذمہ داری ہے، اور وہ کرتے ہیں تو سب ٹھیک ہے۔ جی تھینک یو۔ اور ابھی ہم جاتے ہیں کاشف کی طرف۔ کاشف، آپ جو 2 ہمارے پینلسٹ ہیں جن میں پاسٹر غزالہ ہیں اور شیریں، انہوں نے مشورہ جات دی ہیں اور بڑے سخت الفاظ میں دیے ہیں، مجھے لگ رہا ہے ان کا وہ جو ایمان اور جوش اور جذبہ ہے، ٹھیک ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کو ہم غیرت بھی کہہ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جب یہ واقعات ہوتے ہیں تو بہت دل وہ جو ہے دکھتا ہے کہ یہ کیوں ہے ہمارے ساتھ، اور پھر ہم کویسچن کرتے ہیں کہیں کہ تربیت کی کمی ہے، ایمان کی کمی ہے، کہاں پہ کمی رہ گئی ہے، کیسے مضبوط ہوا جا سکتا ہے۔ آپ دیکھیں چلے واقعات تو ہوتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں وہ جہاں پہ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ہم کس طرح پہلے خود اپنا بچاؤ کرنا چاہیے۔ دیکھیں اگر ہم خود اپنا بچاؤ نہیں کریں گے تو کوئی تو نہیں آگے کرے گا۔ تو یہ پہلے گھر سے شروع ہوتا ہے، جیسے آپ نے بھی کہا، اور پھر کلیسیائی سطح پہ جیسے غزالہ شفیق صاحبہ نے بتایا
तो काशिफ आप इसमें कुछ ऐड करना चाहेंगे? बिल्कुल, मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि मौजूदा सूरत हाल में नो डाउट हमें पोस्ट कन्वर्जन का कानून चाहिए, और वही, लेकिन उसके साथ साथ हमारी बीइंग माशरे में एज लीडर्स, हर कोई अपने खानदानी सरबराह के होते हुए हर एक की फर्दन जिम्मेदारी है कि वो मुख्तलिफ चीजें जो माशरे के अंदर हो रही हैं, गलत हो रही हैं, उनको गलत भी कहा जाए। जैसे मैंने भी कहा कि हमारे बूदोबाश पहनने में हमें माशरे के अंदर बिल्कुल अपने आप को एक आइडेंटिफाइड नजर नहीं आना। जब हम आइडेंटिफाइड नजर आएंगे तो हम वेलकम करेंगे लोगों की, हम नोट होंगे, हमारी बच्चियां नोट होंगी, और जब नोट होंगी तो वो बड़ा अच्छा तरीके से निशाना बनेगी। दूसरी बात यह है कि माशरे के अंदर रहते हुए इस माशरे में हमें अपनी कानूनी मसाइल को आइडेंटिफाई करना है। माशरे के अंदर जो हमें बहुत सारी जो हमें टेक्निकल मसाइल के अंदर उलझा दिया गया है, उसको आइडेंटिफाई करना है, और जब उसको आइडेंटिफाई किया जाए तो उसके लिए एफर्ट, जॉइंट एफर्ट की जरूरत है। हमें अपनी अपनी दुकानदारियां नहीं लगानी, हर एक ने मिलके काम करना है, और एक दूसरे के हमें रवैयों में तब्दीली लानी, एक दूसरे को एक्नॉलेज करें। किसी ने अच्छा काम किया उसको एक्नॉलेज करें और उसको सपोर्ट करें और उसको आगे बढ़ाएं कि नहीं, यू डन अ गुड जॉब, और लेट्स डू अनदर, दिस इज अनदर प्रॉब्लम, टुगेदरली ट्राई टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम। तो इसलिए फोर्स्ड कन्वर्जन हमारा एक बुनियादी मसला बन चुका है, और वो बुनियादी मसला जो है वो मुख्तलिफ मसाइल की आज वजह से एक बड़ा मसला खड़ा हो गया। तो इनको आइडेंटिफाई करना, और ये मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने एक बड़ी मुफस्सल डिस्कशन की आज और मुख्तलिफ पहलुओं को देखा, और इस डिस्कशन से मुझे जरूर यकीन है कि जो भी इसको सुनेगा वो एक अच्छा माइंडसेट बनाएगा, और वो अपनी जिम्मेदारी का एहसास करेगा कि हमें माशरे में रहते हुए माशरे में कुछ रिटर्न भी करना है, अपनी अपनी थोड़ी थोड़ी जिम्मेदारी करनी है। और खासकर मैं चर्च लीडर से जरूर रिक्वेस्ट करूंगा कि हमें एक रूटीन के इबादती प्रोग्रामों से निकलकर थोड़े से हमें नॉलेज बेस्ड मजहबी प्रोग्राम्स की भी जरूरत है। मौजूदा दौर जो है वो नॉलेज का दौर है, लोगों के पास इंटरनेट की फैसिलिटी अवेलेबल है, लोग सवाल करते हैं, तो इसलिए हमारे जो रिलीजियस लीडर हैं उनको इबादत का थोड़ा सा तरीका चेंज करना की जरूरत है, ताकि जो हम रूहानी तौर पे भूखे लोग हैं और जो यीशु को बहुत प्यार करते हैं, वो चाहते हैं कि उनकी रूहानी भूख भी खत्म, और जब वो रूहानी भूख खत्म होगी तो वो कभी भी गलतियां नहीं करेंगे, उनको आइडेंटिफाइड होंगी कि वो गलतियां माशरे में ये चीज बुराई है, और उस बुराई की तरफ से हमें अवॉइड करनी जी, बहुत शुक्रिया काशिफ साहब। अभी नादिया, आप इस चीज में कोई ऐड करना चाहेंगी अपनी तरफ से कि क्या किया जा सकता है अमली तौर पे, अमली नकात की शक्ल में? जो एजुकेशन है उसी के ऊपर मैं जोर दूंगी कि हम लोगों को जहाँ पे हम लोग बाकी अदर जो है दुनियावी एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, उसके साथ साथ हमें बिब्लिकली एजुकेशन प्रोवाइड किए जाए। वो हर सतह पे जो है ना एक वो तहरीक चलाई जाए या निगोशिएट किया जाए मुख्तलिफ डिनोमिनेशंस के साथ, कि हमें हर बंदे को जो चर्च में आ रहा है या नहीं आ रहा, जब भी वो मेंबरशिप लेने के लिए आता है तो उसके लिए नेसेसरी कर दे कि वो बाइबल कोर्स करे और बाइबल को प्रॉपर तरीके से समझे। और साथ में आगे जो है इसके साथ ही हमारे क्या होगा, हम दुनियावी तालीम भी हासिल कर लेंगे और दुनियावी भी तालीम हासिल कर लेंगे, जिससे क्या होगा, हमारा ईमान जो है वो ज्यादा मजबूत होगा। और इस तरह के जो मसाइल पेश आ रहे हैं कम्युनिटी में, वो डिफरेंट शेप्स के कन्वर्जन की तरफ जा रहे हैं, डिफरेंट शेप्स की इख्तियार करके, तो वो हम उसको कम कर सकते हैं। जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि आज का जो मौजू, जैसे काशिफ ने कहा, कि बहुत वाइटल मौजू है और बहुत वसी है। आप देखेंगे जितनी भी इस पे बातचीत जाए, अभी मुझे लगता है कुछ तिश्नगी रह गई है, और खासतौर पे पास्टर गजाला शफीक, आप, मुझे पता है कि आप अभी इस पे बहुत ज्यादा डिटेल्ड बातचीत करना चाहती है, लेकिन वो हमारी मजबूरी ये हो जाती है कि टाइम कम होता है, और फिर पैनलिस्ट जो बाकी जो है, कोशिश ये होती है कि सबको एक जैसा कुछ टाइम मिले ताकि वो भी इजहार कर सके इस वजह से। लेकिन हम आइंदा भी प्रोग्राम जो है वो करते रहेंगे। हम आपके बहुत मशकूर हैं कि आप अपना इतना कीमती वक्त जो है हमें देते हैं और अपनी जो राय है उसका इजहार करते हैं। बड़ा अच्छा पैनल था। इसमें हमारे साथ वकला दो थे, सोशल वर्कर हैं, और गजाला जो है वो पास्टर हैं, और सैमसन जवेद जो है वो आप जानते हैं कि कॉलम लिखते हैं और सहाफ़ी हैं। और ये जो प्रोग्राम, जो ये जो खासतौर पर ये डिस्कशन है, इसके वो रूह रवां है।
تو میں اپنی طرف سے بھی کاشف آپ کا، نادیہ آپ کا، غزالہ شفیق صاحب آپ کا اور شیری صاحب آپ کا بہت شکریہ بجا لاتا ہوں کہ آپ نے بڑی وائٹل گفتگو کی ہے اور عملی طور پہ چیزیں بیان کی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ اس پروگرام کو دیکھیں گے وہ یقیناً اس سے تحریک پائیں گے، اور یقیناً یہ جو ہماری کوششیں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کوشش ہے، ٹھیک ہے، ایفرٹ ہے، تو ہم جو بھی کوشش کرتے ہیں وہ ہمیشہ کسی نہ کسی صورت میں رنگ لاتی ہے، جو ہماری باتیں ہوتی ہیں، جو ہم کرتے ہیں، وہ ہمیشہ اثر دکھاتی ہیں، اور یہ جو آج کی گفتگو ہے جو آپ نے کی ہے، جو آپ نے مشورہ جا دیے ہیں، یقیناً جو لوگ سنیں گے وہ تقویت پائیں گے، ایمان میں مضبوط ہوں گے، اور ہماری یہ دعا ہے کہ یہ جو واقعات ہیں ہر شخص کو اس کا اپنا مذہب عزیز ہے، اور کسی بھی شخص کو فورسفلی اپنا مذہب تبدیل نہ کرنے کو کہا جائے، اور یہ بالکل گناہ ہے، جرم ہے، پاکستان میں جرم ہے، بلکہ پوری دنیا میں جرم ہے کہ آپ کسی کو آزادی دیں ہر شخص کو، لیکن آپ فورس نہ کریں، جبر نہ کریں کسی پہ بھی، نہ وہ معاشی طور پہ نہ سماجی طور پہ کسی طرح پہ بھی۔ تو میں ابھی سیمسن جوید صاحب طرف جاؤں گا کہ وہ ایک تو مہمانوں کا دوبارہ اپنی طرف سے بھی شکریہ ادا کریں، اور کنکلوژن کے طور پہ اگر آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ میں یہی کہوں گا کہ BBC سے urdu.com سے جو ہے کچھ عرصہ پہلے یہ فیچر بہت مشہور ہوا تھا کہ ایک ہندو لڑکی نے کہا تھا کہ میں مر سکتی ہوں مگر اپنا مذہب تبدیل نہیں کروں گی، جو مثال کے طور پر یوز بھی ہوا، پاپولر اور سب سے زیادہ پڑھا جانے والا کالم تھا، تو سوچ پیدا ہوتی ہے، تو اس سے ہم اس فورس کنورژن میں کافی قابو کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو میرا آبزرویشن رہا ہے اسپیشل بلوچستان میں یا پسماندہ جو علاقے ہیں، وہاں پہ میں نے کوشش بھی کی کہ بعض والدین جو ہیں وہ اپنے بچوں کے جو مسلم دوست ہوتے ہیں ان کو گھروں میں لے آتے ہیں، اور المیہ یہ بھی ہے، اسے بتانے سے میں نہیں کتراؤں گا کہ ان کی جوان بیٹیاں جو ہے پانی یا چائے لے کر آ کے ساتھ بیٹھتی ہیں، تو اس میں سب سے زیادہ جو ہے ماؤں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کو اس عمل سے روکے۔ میں اپنا اور گھر کا ماحول بھی اسی طرح بتاتا ہوں کہ جب ہمارے گھر میں کوئی بھی آتا تھا تو ہماری جو بہنیں تھیں وہ ایک سیپریٹ سامنے نہیں آتی تھی، حتیٰ کہ بہت دیر بعد جو ہے وہ جب فادر گھر آتے تھے تو سامنے آنا شروع ہوئی، اس سے پہلے جو ہے اسپیشل ہماری ابھی بھتیجی ہیں، یہ اس طرح چھوٹی چھوٹی باتوں کو گھروں میں کنٹرول کریں، ان کی تعلیم ان کو دیں اپنی بچیوں کو۔ اور ایک اور بات، ایک بڑی اچھا نقطہ ہے جو ساری ٹو سے کہ میں نے بھی بہت آبزرو کیا ہے کہ یہ جو ہمارا پناوا ہے، ہم ہر بات سے آزاد ہیں، جس ماحول میں جاتے ہیں اسی ماحول میں ڈھل جاتے ہیں، تو ہمیں سب کو ایفرٹ کرنا پڑے گا۔ سچ کہتے ہیں کہ سچ جو ہے وہ آخر کار تنہا رہ جاتا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے ایک غصہ بھی ہے، دوسرے ناراض بھی ہوتے ہیں، لیکن ہمیں سچ بولنے سے نہیں کترانا چاہیے، اس سے پہلے کہ ہم اپنے مذہب کی، اپنے خاندان کی، کمیونٹی کی اتنی بڑی بدنامی کو دیکھیں اور